अनजानी मोहब्बत बाय मारिया हुसैन। लास्ट एपिसोड। यार अली, तू देख रहा है ना, इस ज़ारा की बच्ची को हर कुछ दिन बाद नया प्रैंक होता है इसका। ये मास खान के साथ प्रैंक करती है जो मास खान दुनिया के साथ प्रैंक करता है। मास शदीद गुस्से में इतराया था। मास, अली और ज़ारा एक रेस्टोरेंट में बैठे थे। क्या कर दिया ज़ारा शहरियार ने? अली ने हंसते हुए मास से पूछा। क्या कर दिया ज़ारा शहरियार ने? अली ने हंसते हुए मास से पूछा। यार, ये मामा को कॉल करके मुख्तलिफ आवाज़ें निकाल कर मेरी गर्लफ्रेंड होने का दावा करती है। मास गुस्से से देखते ज़ारा को, जो मोबाइल यूज़ करते और साथ साथ मुस्कुरा रही थी, सुना रहा था। और अली का मास की बात सुन के हंस हंस के बुरा हाल था। उस पर मास ने अली को गुस्से से देखा और कहा, यार मतलब हद होती है। मामा बाबा मुझ पर शक करने के साथ साथ लगे हाथों जलील भी कर देते हैं मुझे। और तुम्हें इस काम के लिए मैं ही मिला हूँ? हाँ अली, मास ने रोने के अंदाज में कहा। मैं कल थक गया बोल बोल कर मामा को कि मामा ये चुड़ैल ज़ारा है। अली का हंस हंस के बुरा हाल था। रुको, तुम नहीं बचोगी अब मुझसे। मास ज़ारा को मारने उठा तो अली ने बमुश्किल हंसते उसे रोक लिया। चलो ना, अब बस भी करो, आइंदा नहीं करेगी, पक्का वादा। ज़ारा ने बताना ज़रूरी समझा और उस पर मास ने उसे घूरी से नवाजा। चिल ना बेगैरत, बस कर दे अब मेरी रूठी महबूबा, अली ने कहा तो मास मुस्कुरा दिया। हैदर अली, बात हुई है क्या तेरी? रायहान से कब आ रहा है हमारा यार यूके से? हाँ हुई थी, थोड़े दिन और लगेंगे उसे वहाँ। लड़का बड़ा हो गया है हमारा, बहुत बिजी रहता है, अली ने बताया तो मास और ज़ारा हंसे। अली लेट नाइट घर आया तो सलाम करता हुआ लाउंज से गुजरा। इधर आओ, इधर आओ बरखुरदार, हमारे पास भी बैठ जाया करो। सैयद शहबाज शाह ने अली को रोका तो अली नरमी से बालों पे हाथ फेरता उन सबके साथ आके बैठ गया। बाबा, ये बहुत लेट नाइट आने लगा है, अब इसका बंदोबस्त करें, शादी करें इसकी, साहिल भाई ने अली को आंख मारते हुए कहा। हाँ बिल्कुल, शादी भी करेंगे तुम्हारी, और बिजनेस कब संभालोगे तुम मेरा? शहबाज साहब मुकम्मल हैदर अली से मुखातिब थे, जो अपनी मामा हुमैरा साहिबा के कंधे पर सर रखे शरारत से मुस्कुरा कर देख रहा था सबको। बाबा, आपका बिजनेस मेरा बिजनेस है, मैंने और भाई ने ही संभालना है, नो टेंशन, आप रिलैक्स करें। और रही बात शादी की, तो वो भी कर लेंगे वक्त आने पर। हाँ बाबा, शादी का सोचें ताकि आने वाली संभाल ले इसे। शादी हो जाएगी तो यूं लेट नहीं आएगा ये। साहिल भाई की बात पर सब हंसे। मैं करूँगी अपने बच्चे की शादी, देखना कितने शानदार घराने से बहू लाऊंगी। हुमैरा साहिबा की बात पर सब मुस्कुराए सिवाय अली के, क्योंकि वो जिससे इश्क करता था वो शानदार घराने से नहीं, अलबत्ता इज्जतदार घराने से ताल्लुक़ ज़रूर रखती थी। वो एक गहरी सोच में चला गया और हुमैरा साहिबा, शहबाज साहब और साहिल भाई अपनी बातों में मसरूफ़ हो गए। कुछ देर बाद अली वहाँ से उठ के चला गया। अली अपने रूम में आया तो फैसला किया कि वो अपने निकाह को सबसे राज रखे। इरहा को खोने का खौफ उसकी रूह को अजियत देता था। उसके दिल में बहुत से ख्यालात ने जगह बना ली थी कि अगर मामा ना मानी तो, अगर निकाह से पहले कोई मसला हो गया तो। उससे उन बातों से खौफ था। उसने फैसला किया था कि वो ये बात अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स सबसे छुपाएगा। वो अपने निकाह के लिए बहुत खुश था और इरहा उसकी हो जाएगी ये सोच कर दिल मुतमईन था। बिलाखिर जुमे का दिन आ ही गया। अली का सफ़र ख़त्म हुआ। इरहा रेड कलर की मैक्सी और उस पर लाइट मेकअप में हसीन लगती निकाह के लिए मौलवी का इंतज़ार कर रही थी। इरहा अफ़गान की ज़िंदगी में नाखुशगवार लम्हात की वजह से उसे अपने निकाह से कोई ख़ास लगाव नहीं था। जिससे भी हो रहा था हो जाए, उसकी बला से। कुछ देर बाद मौलवी साहब अंदर आए और निकाह हो गया। फिर बाहर हैदर अली का हुआ। उसकी खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था। इरहा और मिनाल ने बहुत सी प्यार की बातें की और फिर रुखसती के लिए इरहा को रूम से बाहर ले जाया गया तो उसकी नज़र अली पे पड़ी, जो बहुत ही खुश अखलाकी से अरशद साहब से मिल रहा था। इरहा उसे देखकर सकते के आलम में चली गई थी। अली ने एक नज़र इरहा पे डालकर मुस्कुराहट दी और नज़रें झुका गया। इरहा ने रुखसती पर सबसे मुलाकात की। वो अपने बाबा और मिनाल के गले लगकर रोई। फिर शुमाइला फुप्पो ने इरहा पर चादर डाली
اور اسے کار میں بٹھایا۔ پورے راستے ارہا نے ایک نظر بھی علی پہ نہیں ڈالی، جو خود وائٹ قمیض شلوار میں حسین سا لگتا صرف اسے ہی دیکھ رہا تھا، اور وہ صرف خاموش آنسو گراتی گئی۔ اسے لگ رہا تھا اس کی زندگی پھر برباد ہو گئی ہے۔ پہلے ریحان کے شر سے اسے خدا نے بچایا تھا۔ حیدر علی کو بھی بالکل ریحان جیسا سمجھ رہی تھی۔ علی اسے ایک اپارٹمنٹ میں لایا تھا، ہاں ایک ملازمہ تھی، ملازمہ سے کہہ کے علی نے ارہا کو روم میں بھجوایا۔ کمرے میں ہر طرف پھول ہی پھول تھے۔ ارہا کا دل ان پھولوں کو دیکھ کر بھی خوش نہیں ہوا۔ وہ چل کر بیڈ تک آئی اور آنسوؤں کا سلسلہ پھر سے شروع ہوا۔ میں کیسے رہوں گی اس شخص کے ساتھ؟ اگر یہ کوئی چال ہوئی تو علی نے مجھے اس ملعون کے حوالے کر دیا تو؟ ارہا یہ سوچتی ہوئی روم کے دروازے کی طرف بھاگی تو علی اندر آیا۔ کیا ہوا؟ آپ رو کیوں رہی ہیں؟ آپ رو رہی ہیں؟ علی ارہا کے قریب آیا اور اپنا ہاتھ اس کے گال پہ رکھ کر اس کے آنسو صاف کیے۔ بیٹھیں۔ علی نے ارہا کو بیٹھنے کے لیے کہا تو ارہا بیٹھ گئی۔ ارہا کی نظریں صرف علی پر ہی تھیں، اسے حیرانگی ہوئی تھی حیدر علی کے رویے پر۔ ارہا کے یوں مسلسل دیکھنے پر علی نے کہا، بہت ہی زیادہ اچھا لگ رہا ہوں کیا؟ علی نے شرارت سے بھرپور لہجے میں کہا اور ارہا نے گھبرا کر نظریں جھکا لیں۔ حیدر علی نے ارہا کا ہاتھ تھاما اور کہا، میں آج بہت بلکہ بہت زیادہ خوش ہوں، میری محبت مجھے مل گئی ہے۔ کیا مجھ سے زیادہ بھی کوئی خوش نصیب ہو سکتا ہے ارہا؟ ارہا نے اس خوبصورت انسان کی جانب دیکھا جس نے بے حد پیار سے اس کا نام لیا تھا۔ ارہا کو اس کی محبت پر یقین آتا جا رہا تھا۔ اس کا دل کیا اس کی ایک ایک بات پر ایمان لے آئے۔ ہاں شاید میں سچ میں بہت خوش قسمت ہوں، مجھے آپ ملی ہیں۔ علی نے اپنے دونوں ہاتھ محبت سے ارہا کے گالوں پہ رکھے۔ کیا آپ ویسے نہیں ہیں؟ ارہا نے سنجیدگی سے سوال کیا اور حیدر علی یہ سوال سمجھنے سے قاصر تھا۔ کیسے؟ اپنے دوستوں جیسے۔ ارہا نے حسرت بھری نگاہ علی پہ ڈالی۔ اف لڑکی، آپ ابھی تک یونیورسٹی کی باتیں نہیں بھولیں؟ میری جان، وہ سب ایک مذاق تھا اور پرینک تھا، اب میرے دوست اتنے زیادہ بھی برے نہیں۔ حیدر علی نے معصومیت سے کہا۔ ارہا اس کی بات پر خاموش رہی۔ اچھا بس پریشان مت ہوں آپ، میں بہت جلد ہی ریحان اور ماس سے دوستی کروا دوں گا۔ علی کی اس بات پر ارہا نے علی کو خود سے پیچھے کیا۔ آپ جائیں یہاں سے، مجھے اکیلا چھوڑ دیں بس۔ ارہا نے علی سے منہ پھیرا۔ وہ اتنی دیر میں یہ جان چکی تھی کہ حیدر علی کو یہ معلوم ہی نہیں کہ ریحان نے ارہا کے ساتھ کیا کیا تھا۔ اوکے سوری یار، اب نہیں کروں گا ذکر ریحان اور ماس کا، مگر اکیلا چھوڑنے کی بات مت کرو، اکیلا چھوڑنے کے لیے شادی نہیں کی جانا۔ علی نے ارہا کو آنکھ مار کر شرارت سے کہا اور ارہا اسے گھور کے رہ گئی۔ علی نے سائڈ ٹیبل کی دراز سے ایک باکس نکالا اور اس میں سے بہت خوبصورت سی رنگ نکال کے ارہا کو پہنائی۔ کیسی ہے؟ علی نے بے انتہا مسکراہٹ لیے پوچھا۔ بہت خوبصورت، ارہا نے مسکرا کے جواب دیا۔ حیدر علی نے اس کی مسکراہٹ کے بدلے ارہا کے ماتھے پر اپنی محبت کی مہر ثبت کی اور دونوں ہاتھوں کو اس کے کاندھوں پہ رکھ کر آہستگی اور کھوئے کھوئے سے ملے جلے لہجے میں آئی لو یو کہا۔ ارہا نے جواباً اسے سنجیدگی اور غور سے دیکھا۔ حیدر علی کچھ یوں ہی دیکھتا رہا، اسے پھر چٹکی بجائی اور کہا، کیا سچ میں پیارا لگ رہا ہوں؟ اللہ مجھے ارہا کی نظر سے بچانا۔ علی کی بات پر ارہا ہنسی۔ ہائے، علی نے سینے پہ ہاتھ رکھ کر ارہا کو کہا، کتنا خوبصورت ہستی ہو، اب کہنا پڑے گا کہ اللہ پوری کی پوری ارہا کو علی کی نظروں سے بچائے۔ اس کی بات پر ارہا شرما کر پھر سے مسکرائی مطلب ارہا کو بھی محبت ہے علی سے؟ چلو شاباش، میرے لو یو کا آنسر کرو جلدی سے۔ علی نے خوشی سے جواب طلب کیا۔ جی نہیں، میں کچھ نہیں بولوں گی، ارہا نے مسکرا کے کہا۔ میں اپنے حق میں کوتاہی برداشت نہیں کر سکتا ارہا، آپ بیوی ہیں میری، اپنا حق لینا تو میں جانتا ہوں، پھر یاد رکھیے گا، علی نے مسکرا کے کہا۔ اس کی آنکھوں کی تپش ارہا خود پر محسوس کر سکتی تھی۔ وہ مذاق میں ہی صحیح مگر بہت کچھ باور کروا گیا تھا۔ بول دیں پلیز، علی نے التجائیہ لہجے میں کہا۔ لو یو ٹو، ارہا نے فوراً سے کہا اور شرما کر سمٹ گئی۔ علی اس کے کہنے پر کھل کے مسکرایا تھا۔ قربان ہو جائے حیدر علی ان الفاظ پر، اور ان ہونٹوں کا کیا کرنا چاہیے جن سے یہ الفاظ ادا ہوئے ہیں؟ علی نے آنکھ ماری۔ چیپ، ارہا نے فوراً کہا اور علی کا کہا بلند تھا۔ واٹ چیپ؟ ہاں حق ہے میرا، علی نے دانت نکالے۔ حیدر علی مکمل ارہا کو تنگ کرنے میں مصروف تھا، تبھی بیڈ پر رکھا فون بجا جس پر ریحان افندی لکھا ہوا شو ہوا۔
علی نے ارہا کو ایکسکیوز می کہہ کر کال اٹھائی۔ او بغیرت، دوسری جانب سے بولا گیا تھا۔ ماشاء اللہ، نہ سلام نہ دعا، ڈائریکٹ بغیرت، علی نے کہا بلند کرتے ہوئے کہا، بیٹا آپ لوگوں کی شکلیں نہیں ہیں ایسی کہ سلام دعا کی جائے۔ تجھے اور ماس کو بتایا بھی تھا میں آج پاکستان آ رہا ہوں، مگر استقبال ایسا کہ مجھے کوئی لینے ہی نہیں آیا۔ ریحان نے غصے اور بات کے آخر میں معصومیت سے کہا، ہائے میری جان کے ٹوٹے، قسم سے بہت امپورٹنٹ میٹنگ میں تھا، ذہن سے نکل گیا۔ حیدر علی کی جانب سے صاف گوئی سے جھوٹ بولا گیا تھا۔ واہ میری جان واہ، ریحان نے ہنستے ہوئے مگر طنز کیا۔ چل نہ مان جا، بس کر دے، ایئرپورٹ کے قریب جو ریسٹورنٹ ہے تو وہاں چل، میں اور ماس پہنچتے ہیں اپنی جان کے پاس۔ خوش دلی سے اللہ حافظ کہا گیا۔ سوری ارہا، مجھے جانا ہوگا یار، ریحان کے پاس، وہ بہت عرصے بعد پاکستان آیا ہے۔ وہ جلدی چینج کر کے جاتے ہوئے ارہا کے ماتھے پر بوسہ دیا اور چلا گیا۔ ارہا نے سائڈ سے تکیہ اٹھایا اور سر رکھ کر لیٹ گئی۔ وہ اب پھر سے افسردہ ہوئی تھی یہ سوچ کر کہ علی کتنی محبت کرتا ہے ریحان سے۔ اگر اسے معلوم ہو جائے کہ ارہا کو اغوا بھی ریحان نے کیا تھا تو حیدر علی کے دل پہ کیا گزرے گی۔ اب ارہا کو بھی علی سے محبت تھی، اسے بھی علی کی فکر تھی۔ اسے بہت جلدی حیدر علی سے محبت ہو گئی تھی۔ وہ جان چکی تھی کہ حیدر علی بالکل بے خبر اور معصوم ہے، اور باتیں سوچتے سوچتے وہ سو گئی۔ آہ میری جان، علی نے جوش سے کہتے ریحان کو گلے لگایا، پھر مارا، بغیرت تیری بہت یاد آئی مجھے، سچ میں۔ اچھا یار یہاں گالیاں بہت دی ہوئی ہیں، مجھے فلو میں بار بار پڑھنی پڑ رہی ہے، حد ہے۔ چلو خیر، سچ میں معاذ نے آتے ہی مکھن لگایا۔ اس وقت وہ ایک ریسٹورنٹ میں تھے۔ بہت سی باتیں ان کے درمیان ہوئیں، پھر معاذ نے سنجیدگی سے کہا، ریحان تو ٹھیک ہے؟ مجھے کچھ بجھا سا لگ رہا ہے نا علی؟ ہاں لگ رہا ہے، تیری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ کوئی مسئلہ کوئی پریشانی ہے تو بتا میری جان، علی نے کہا۔ نہیں جگر، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آئی تھنک فرسٹ ٹائم بزنس سنبھال رہا ہوں، تبھی تم دونوں کو ایسے لگ رہا ہے۔ ریحان نے سمجھانا چاہا اور ایک خوبصورت اسمائل پاس کروائی۔ اچھا چل ٹھیک ہے، مان لیتے ہیں ہم، ہو سکتا ہے تو سفر کر کے تھک گیا ہو، معاذ نے اندازہ لگایا۔ ایگزیکٹلی یہی بات ہے۔ اب دوبارہ جائے گا؟ علی نے پوچھا۔ نہیں یار، اب یہیں رہ کے بزنس دیکھوں گا، اگر جانا بھی پڑا تو حذیفہ کو بھیجوں گا، مجھے وہاں رہ کے ماما کی ٹینشن ہوتی تھی یار، بابا نے انہیں میرے سپرد کیا تھا، وہ میرے ذمہ داری ہیں۔ کچھ دیر یوں ہی باتیں ہوئیں، پھر تینوں وہاں سے چلے گئے۔ علی نے ارہا کو سوتا ہوا دیکھا تو کچن کی جانب گیا۔ ملازمہ نے بتایا کہ کھانا کھائے بغیر سو رہی ہیں۔ اس پر حیدر علی نے خوب سنایا اور فوراً روم میں کھانا لانے کو کہا اور خود ارہا کے پاس گیا۔ علی ارہا کے پاس پہنچا، بیڈ پہ بیٹھا، کچھ دیر یوں ہی ارہا کو سوتا دیکھ کر مسکرایا، پھر ہلکا سا اس پہ جھک کر اس کے کان میں اس کے نام کی سرگوشی کی۔ ارہا فوراً ہی ہڑبڑا کے اٹھی تو علی مسکرایا اور پوچھا، ناراض ہیں؟ میں کیوں ناراض ہوں گی آپ سے؟ دراصل میں ریحان کے پاس چلا گیا نا، اسی لیے سوری فار لیٹ کمنگ۔ علی نے کان پکڑ کے بہت معصومیت سے معافی مانگی۔ اسی دوران ملازمہ کھانا بیڈ پہ رکھ کے جا چکی تھی۔ کوئی بات نہیں، میں نے دیکھی ہے آپ کے دل میں ریحان اور معاذ کے لیے محبت، ارہا نے مسکرا کے کہا تو جواباً علی مسکرایا۔ خیر آپ نے چینج نہیں کیا اور نہ کھانا کھایا؟ بٹ وائی؟ حیدر علی نے کھانا نہ کھانے والی بات خفگی سے پوچھی۔ آپ کے جانے کے بعد مجھے پتہ ہی نہیں چلا کب آنکھ لگ گئی، آئندہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ سید حیدر علی شاہ کا آرڈر ہے، مسز ارہا حیدر علی کے لیے۔ علی نے کہہ کے دانت نکالے تو جواباً ارہا اوکے جناب کہہ کر چینج کرنے چلی گئی۔ کچھ دیر بعد ارہا چینج کر کے آئی تو علی کے پاس آ کر بیٹھی۔ علی نے پہلا نوالا اسے اپنے ہاتھوں سے کھلایا تھا۔ ریحان آنے کے بعد یوں ہی 2 گھنٹے اپنی ماما کی گود میں سر رکھ کے باتیں کرتا رہا۔ چلو ریحان میرا بچہ، لیٹ نائٹ ہو گئی ہے، تم جاؤ، تھک گئے ہوگے، سو جاؤ جا کے۔ ہادیہ صاحبہ ریحان کے آنے پر کھل اٹھی تھیں۔ ریحان نے ان کے سر پہ پیار سے بوسہ لیا اور تیز سیڑھیاں چڑھتا اپنے روم میں چلا گیا۔ اس نے اپنے روم کی لائٹ آف کی، سونے کی کوشش کی اور 10 سے 15 منٹ اس کی آنکھ لگی رہی، پھر اچانک اس کی آنکھ کھلی۔ وہ فوراً ہی اٹھ کے بیٹھا،
ہارٹ بیٹ بہت زیادہ تیز تھی۔ اس نے نارمل کرنے کی کوشش کی۔ سائڈ ٹیبل سے دوائی اٹھا کے اس نے کھائی۔ ریان کے ساتھ یہ مسئلہ پہلی بار نہیں ہوا تھا، UK میں بھی اس کے ساتھ ایسا ہو چکا تھا۔ ڈاکٹر کو چیک کروانے پر اسے میڈیسن لکھ کر دی تھیں جو وہ ٹائم سے کھا رہا تھا۔ علی اٹھ جائیں، مجھے منال اور بابا سے ملنا ہے، مجھے لے کے چلیں۔ ارہا علی کو کہہ کر ڈریسنگ پر تیار ہونے چلی گئی۔ کچھ دیر بعد اٹھ کر علی اس کے پاس گیا، گڈ مارننگ کہہ کر اسمائل پاس کی۔ ارہا وائٹ کلر کی میکسی میں کسی خوبصورت اور نازک پری سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ حیدر علی شاور لینے جا چکا تھا۔ کچھ دیر بعد جب وہ آیا تو وہ بھی اعلیٰ درجے کا ہینڈسم لگ رہا تھا۔ وائٹ شرٹ اور بلیک پینٹ میں وہ حسین لگ رہا تھا۔ حیدر علی کی خوبصورت رنگت اور خوبصورت نین نقوش پر ہر کلر جچتا تھا۔ تیار ہونے کے بعد علی نے اپنا کوٹ ارہا کے آگے کیا۔ کچھ لمحے یوں ہی دیکھنے کے بعد ارہا نے علی سے کوٹ لے کے اسے پہنایا۔ ارہا کی تیاری مکمل ہو چکی تھی۔ اب وہ اپنی خوبصورت سے لگتے بالوں کو ایک کیچر میں قید کر رہی تھی۔ تبھی پرفیوم یوز کرتے ہوئے علی نے فٹ سے اس کا کیچر نکالا۔ مجھے کھلے بال پسند ہیں، ایک ادا سے کہا گیا تھا۔ اس کی بات پر ارہا نے طنزیہ مسکراہٹ لیتے حیدر علی سے کہا، اور جیسے آپ کہیں گے اور میں مان لوں گی۔ ماننا تو پڑے گا میری جان۔ علی نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کے اسے خود سے بہت قریب کیا۔ وہ اچانک اس سب کے لیے تیار نہیں تھی، دل کی دھڑکن جیسے رک سی گئی ہو۔ علی نے اپنی شہادت کی انگلی اس کے شرم سے بلش کرتے گالوں پہ پھیری اور کان تک لے جا کر اس کے حسین سے بالوں کی لٹیں کان کے پیچھے کیں اور ارہا کو خود سے بے انتہا قریب کیا۔ ارہا نے بدلے میں آنکھیں بند کر لیں۔ علی نے اپنا چہرہ اس کے کان کے قریب کیا اور آہستہ سے سرگوشی کی۔ کہا نا کھلے بال پسند ہیں تو کھول لو، ورنہ مجھے اپنی بات منوانا آتی ہے علی کی جان۔ حیدر علی کے اس طرح سے کہنے پر ارہا نے فوراً سے آنکھیں کھول کر اپنے ہاتھ اپنے لب پر رکھے۔ ارہا کے اس حرکت پر علی کھل کے ہنسا تھا۔ سمجھدار ہیں آپ بہت، علی نے کہا۔ حیدر علی نے ارہا کی کمر سے اپنے ہاتھ کی گرفت جیسے ہی ڈھیلی کی، ارہا نے ویسے ہی پیچھے ہو کے اپنی جان بچائی۔ علی نے بھی اس پر ترس کھا کے اسے بخش دیا۔ وہ بیڈ پر شوز پہننے لگا، تبھی اس نے کہا، چلو شاباش، اچھے بچوں کی طرح ایسے بال بناؤ جس میں کیچر نہ لگے، اوکے؟ علی نے مسکراتے ہوئے کہا تو ارہا نے شیشے سے اسے دیکھ کے حامی بھری۔ علی اور ارہا رات کو دیر سے اپنے اپارٹمنٹ میں آئے تھے۔ ارہا ڈریسنگ کی چیئر پر بیٹھ کر جیولری اتارنے میں مصروف تھی کہ پیچھے سے بیڈ پہ بیٹھے علی نے اسے آواز لگائی، ارہا جی؟ ارہا تم نے ابھی تک مجھ سے یہ کیوں نہیں پوچھا کہ میں تمہیں گھر کب لے کے جاؤں گا؟ وہ جواباً مسکرائی تو علی نے اسے ناسمجھی سے دیکھا۔ وہ ڈریسنگ سے اٹھ کر علی تک آئی۔ دراصل میں نے اس لیے نہیں پوچھا کیونکہ مجھے جہاں آپ رکھیں گے میں وہاں خوش ہوں، مگر میری شرط آپ کا ساتھ اور محبت ہے۔ ارہا نے بھرپور مسکراہٹ سے علی کو بتایا تو علی نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما اور کہا، لیکن مجھے تو تم سے محبت نہیں، عشق ہے۔ حیدر علی کی اس بات سے ارہا کو دل و جان سے سکون ملا تھا۔ اس نے اپنا سر علی کے کندھے پہ رکھا۔ میں بس گھر اسی لیے نہیں لے کے گیا کیونکہ تم پہلے ہی بہت ڈسٹرب تھیں، پھر اس پر گھر والوں کی مخالفت، مجھے ڈر تھا کہیں تم مجھ سے نفرت نہ کرنے لگ جاؤ۔ علی نے آخری بات افسردگی سے کہی، لیکن ہم کچھ دن بعد ہی گھر جائیں گے، مجھے صرف ماما کا ڈر ہے، باقی بھائی اور بابا تو میری ہر خوشی میں خوش ہوتے ہیں، لیکن میں ماما کو بھی منا لوں گا انشاءاللہ۔ اور میں بھی آپ کی ماما کا غصہ اور نفرت اپنی محبت سے ختم کر دوں گی، ارہا نے خوش دلی سے کہا۔ اچھا سنیں علی، ارہا نے اچانک ہی علی سے الگ ہو کے کہا۔ جی علی کی جان؟ علی نے کہا، آپ نے گھر میں کیا بتایا ہے کہ آپ کہاں ہیں؟ علی اس کی بات پہ ہنسا تھا اور وہ ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگی۔ دراصل میں نے گھر پہ سب سے کہا ہے کہ میں شہر سے باہر جا رہا ہوں، یعنی میں اس شہر میں ہوں ہی نہیں، میں ارہا کے دل میں ہوں، علی نے شرارتی سے لہجے میں کہا تو ارہا ہنس دی اور پھر سے علی کے کندھے پہ سر رکھ کر باتیں کرنے لگی۔ ریان اپنے روم میں لائٹس آف کر کے اپنی چیئر پہ ٹیک لگا کے بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا۔ اسے اس شے کی عادت نہیں تھی مگر اب وہ ایک ہی دن میں بہت پی لیتا تھا۔ وہ ایک شوق اور زندگی کو انجوائے کر کے جینے والا شخص اب تنہائی کو پسند کرتا تھا۔ علی اور ماں سے بھی کم ملتا، زیادہ تر رابطہ موبائل تک محدود تھا۔
وہ اس وقت تنہائی میں موجود سگریٹ پیتا ہوا ایک گہری سوچ اور الجھن کا شکار تھا کہ جب اسے اذان عصر سنائی دی وہ فوراً ہی اٹھا اور وضو کر کے گیا۔ طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے وہ مسجد نہیں جا سکا تھا۔ اپنی جوانی کے نشے میں گم ریحان افندی اب ہر نماز وقت پر ادا کرتا تھا۔ نماز کے بعد ریحان نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہی تھے، بے اختیار آنسو گرے تھے اس کے۔ اے میرے اللہ، میری مشکل کو آسان کر، میری الجھنیں سلجھا دے، مجھے میری چاہت سے ملوا دے۔ کیا وہ مجھ پہ اعتبار کر لے گی؟ کیا وہ مجھ جیسے بھیڑیے کو اعتبار کے قابل سمجھے گی؟ وہ محبت سے ٹوٹے لہجے میں خدا سے سوال کر رہا تھا۔ تو یہ مت کہنا کہ اب بہت دیر ہو چکی۔ ایک امید ہے مجھے جس کی بنا پہ آج مجھ میں سانسیں ہیں۔ یہ امید اگر ٹوٹ گئی تو مر جاؤں گا میں۔ مجھے یقین ہے تیری ذات پر کہ تو مجھے میری محبت سے ملوائے گا۔ اسے مل کے سب بتاؤں گا میں کہ کس طرح اس کے بغیر اذیت میں ہوں میں۔ اب جیسے وہ خود سے باتیں کر رہا تھا، میں جانتا ہوں بہت غلط کیا میں نے، مگر تو میرے دل کے حال سے واقف ہے کہ کس قدر شرمندہ ہوں میں۔ پچھتا رہا ہوں اس کے ساتھ غلط کر کے، بے چین ہوں۔ میں غلطی کی سزا کا حقدار تھا میں، اور تو نے بدلے میں مجھ سے میرا قیمتی اثاثہ میرے باپ کی صورت میں مجھ سے چھین لیا، مگر اب تو مجھے معاف کر دے، مجھے اس سے ملوا دے۔ ریحان کے ایک ایک لفظ میں دکھ اور شرمندگی تھی۔ اس کے مسلسل روتے ہوئے کسی کو بہت محبت سے مانگا تھا۔ اس نے مسلسل روتے ہوئے کسی کو بہت محبت سے مانگا تھا۔ ریحان نے سجدہ کیا اور سجدے کی حالت میں اپنے پروردگار سے کہا، میں اب کی بار اس کی عزت کا محافظ رہوں گا، مجھے اسے ڈھونڈنے میں میری مدد کر میرے اللہ۔ یہ وہی ریحان تھا جس نے دنیا میں اگر کسی سے محبت کی تھی تو وہ اس کے بابا تھے، اور اگر کسی کی عزت کی تھی تو وہ اس کی ماما تھی، مگر اب وہ کسی انجان لڑکی کے لیے رو رہا تھا۔ آخر کون تھی وہ جو اس کے اعصاب پر اتنا سوار تھی؟ ریحان اپنی عصر کی نماز ادا کر کے اپنی ماما کے کمرے میں گیا تو وہ سلام پھیر کے دعا میں مصروف تھیں۔ وہ کھڑا ان کی دعا مکمل ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ کچھ دیر یوں ہی انتظار کے بعد ہادیہ بیگم نے دعا مکمل کی اور ریحان کا ہاتھ پکڑ کے اسے بیڈ تک لائیں۔ وہ بیڈ پہ بیٹھی تو ریحان نے ان کی گود میں سر رکھا اور سوال کیا، ماما آپ میرے لیے دعا کرتی ہیں؟ ارے میری اب ساری دعائیں تمہارے حذیفہ اور زویا کے لیے ہی تو ہیں، ہادیہ صاحبہ نے مسکرا کے بتایا۔ اب تم مجھے یہ بتاؤ کہ کیوں ہو اتنا پریشان؟ ہر وقت کسی سوچ میں نظر آتے ہو مجھے، اور خبردار جو مجھ سے کچھ چھپایا تو، کیونکہ میں جانتی ہوں یہ پریشانی بزنس کی نہیں۔ ہادیہ صاحبہ کے بولنے پر ریحان انہیں خاموشی سے دیکھتا رہا، پھر اچانک بے اختیار کہا، نہیں ماما ایسا کچھ نہیں ہے، بس۔ وہ خاموش ہو گیا۔ کیا بس؟ بتاؤ نا ماں کو پریشانی کیا ہے؟ کیا میں تمہاری دوست نہیں ہوں؟ نہیں ماما، آپ تو میری جان ہیں، دلکش مسکراہٹ سے کہا گیا تھا۔ تو پھر بتاؤ نا مجھے پریشان کیوں ہے میری جان؟ بس مجھے بابا کی غیر موجودگی بہت فیل ہوتی ہے، اکیلا محسوس کرتا ہوں بہت خود کو۔ ریحان کے چہرے پر افسردگی واضح ظاہر تھی جو اس کی ماما نے محسوس کی تھی۔ مگر بیٹا تمہارے پاس تمہاری ماما ہیں، تم اکیلے نہیں ہو میری جان۔ مگر ماما بابا مجھے اتنی جلدی اکیلا چھوڑ کے کیوں چلے گئے؟ ریحان بے بسی سے ایک معصوم بچے کی طرح سوال کیا تھا۔ اس کی بات پر ہادیہ صاحبہ نے بمشکل آنسو روکے تھے۔ اگر بابا چلے گئے تو کیا ہوا، ماما ہیں اپنے ریحان کے پاس، تم اکیلے نہیں ہو۔ وہ ایک نوجوان شخص کو ایک بچے کی طرح بہلا رہی تھیں۔ مجھے بتاؤ کیوں ٹینس ہو اتنا؟ ہادیہ صاحبہ اس بات کو نہیں بھول سکی تھیں جس کی وجہ سے ریحان پریشان تھا۔ ان کی بات پر ریحان اٹھ کے بیٹھا اور فوراً اپنی ماما کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا۔ ماما اگر ہم کسی کے ساتھ غفلت میں برا کر دیں اور بعد میں ہمیں پچھتاوا ہو تو کیا وہ ہمیں معاف کر دے گا؟ اس کے سوال پہ ہادیہ صاحبہ نے جواب دیا، ہمیں پہلے خدا کو راضی کرنا چاہیے۔ اگر تم سے خدا راضی ہو گیا تو مطلب سب راضی ہو گئے۔ اگر وہ راضی ہو جائے گا تو تم سے جڑے ہر انسان کو تم سے راضی کر دے گا۔ مطلب اگر میں اللہ کو منا لوں تو وہ بھی مجھے معاف کر دے گی؟ ریحان نے آنکھوں میں چمک لیے بے تابی سے سوال کیا۔ ہاں ہاں انشاءاللہ بالکل مان جائے گی۔ ہادیہ صاحبہ کی آواز سے ہی خوشی جھلک رہی تھی، یہ سوچ کر کہ ان کے بیٹے کو کسی لڑکی سے محبت ہے، مگر وہ ہے کون، کیسی ہے، کہاں رہتی ہے؟ ان کے سوال پر ریحان ہلکا سا مسکرایا۔ وہ کہاں رہتی ہے یہی تو جاننا ہے، بس آپ دعا کیجئے میرے لیے کہ میری محبت مکمل ہو جائے۔ اس کی بات پر ریحان کی ماما نے ہاں میں سر ہلایا اور وہ کمرے سے چلا گیا۔ کمرے سے نکلتے وقت اس نے زویا کو روم میں چائے لانے کے لیے کہا تھا۔
रायान सर दर्द की गोली लेकर लेट चुका था, तभी जोया चाय लेके अंदर आई। और बताओ पढ़ाई कैसी चल रही है? रायान ने चाय का कप पकड़ते हुए पूछा। जी भाई बहुत अच्छी। कोई इशू कोई मसला? रायान ने पूछा। नहीं भाई सब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, बस आपको बहुत मिस किया हमने, जोया ने उदासी से कहा। चलो ना भाई की जान, अब तो आ गया ना भाई। रायान ने भरपूर मुस्कुराहट दी। जोया जाने लगी तो जोया हुज़ैफ़ा को भेजना, रूम में मुझे बात करनी है उससे। जी अच्छा भाईजान कहकर वो चली गई। कुछ देर बाद ही हुज़ैफ़ा रूम में आया। रायान भाई आपने बुलाया? यार बात करनी है तुझसे। जी भाई। हुज़ैफ़ा बाबा के बाद घर की, मामा की, तुम सब की ज़िम्मेदारी मुझ पे है। मैं यूके में होता हूँ, मुझे घर की टेंशन रहती है, इसलिए मैंने सोचा है यूके का बिज़नेस तुम संभालो। हुज़ैफ़ा ने सारी बात गौर से सुन के सोचने के से अंदाज में कहा। तो ठीक है भाई, कोई मसला नहीं, आप बताएं जाना कब है? वो मैं तुम्हें बता दूंगा, पर तुम्हें वहाँ मसला नहीं होगा, तुम्हारे यूके वाले ऑफिस के मैनेजर तुम्हें सब समझा देंगे। ओके भाई। वो कह के कमरे से गया तो रायान लेट गया। कुछ देर बाद उसका फ़ोन बजा। उठाया गया तो दूसरी जानिब से सलाम आया। जी मुख्तार साहब पता चला कुछ? जी सर, यूनिवर्सिटी से मालूम करने में पता चला है लड़की के घर का। मैं वहाँ गया भी, पर मालूम हुआ कि 1 हफ़्ता पहले ही लड़की की शादी हो चुकी है। रायान की ये सुनकर जैसे सांसें टूटी थीं और उम्मीद भी। सर रायान की तरफ से जब कुछ ना कहा गया तो मुख्तार साहब ने आवाज़ें दी। जी मैं सुन रहा हूँ, बहुत मुश्किल से कहा उसने। शादी किससे हुई है? रायान की जानिब से बहुत ही धीमी सी आवाज़ में ये सवाल किया गया था। सर मोहल्ले की एक खातून ने यही बताया कि कोई अमीर ज़ादा आया और सादगी से निकाह करके ले गया। अच्छा ठीक है, अब आप उसके घर का पता करें जल्दी, कह के उसने कॉल काट दी। अब उसने अपना सर अपने हाथों में लिया और बेख्तियार आंसू उसकी आंखों से गिरे थे। अल्लाह मैं जानता हूँ गलत किया था मैंने, पर सज़ा दी थी तूने मुझे, लेकिन अब इरहा का ना मिलना, ये सज़ा बर्दाश्त नहीं हो रही मुझसे। मैं कैसे रहूँगा उसके बगैर? रायान ने रोते हुए खुद से सवाल किया। यार अब मुझे सब्र दे, मुझे वो मिल जाए, मैं माफ़ी मांग लूँ उसे, क्या पता वो माफ़ कर दे तो अजियत कम हो जाए मेरी। फिर मैं उसकी ज़िंदगी से बहुत दूर चला जाऊँगा। बहुत मुश्किल से ज़ेरे लब कह सका था वो। साइड टेबल पर से पानी का ग्लास उठाती इरहा ने अली को देखा, जो बहुत ही दिलचस्पी से ड्रेसिंग पे खड़ा तैयार होने के साथ साथ बहुत हैंडसम भी लग रहा था। गुड मॉर्निंग मैडम, अली ने शीशे से बेड पे बैठी इरहा को प्यार से कहा। जवाबन इरहा मुस्कुराई और मुस्कुराते मुस्कुराते उसकी मुस्कुराहट कहीं गायब हो गई, जो अली ने महसूस की थी। अली ने बालों में जल्दी जल्दी ब्रश फेरा और इरहा के पास आके बैठा। क्या हुआ, इतना सीरियस क्यों? हैदर अली ने नरमी से अपनी बीवी का हाथ पकड़ के कहा। अली आपने कभी मुझसे ये क्यों नहीं पूछा कि तुम्हें किसने अगवा किया था और क्यों किया था? इरहा मेरी जान, तुम इस वक्त मेरी हो, मैंने तुम्हें पा लिया, तुम मेरा सुकून हो और मुझे सिर्फ तुमसे मतलब है, तुम्हारे पास्ट से नहीं, और आइंदा ये ख्याल तुम्हारे जहन में नहीं आना चाहिए। ओके? अली ने बेहतरीन मुस्कुराहट से इरहा को समझाया। इरहा ने जवाबन एक खूबसूरत मुस्कुराहट दी और अली ने अपने शूज़ निकाले और पहनने लगा। अली आप कहीं जा रहे हैं? इरहा ने पूछा। हाँ यार, रायान ने माज और मुझे कुछ ज़रूरी बात शेयर करने के लिए बुलाया है, बस अल्लाह खैर करे, जब से आया है कुछ उलझा सा है। अली ने शूज़ पहनते पहनते इरहा को बताया। इरहा जो रायान के नाम से भी नफ़रत करती थी, मगर उसने मजबूरन कहा। जी अल्लाह खैर करे, ठीक है आप चले जाएं, जल्दी आइएगा बस। हैदर अली जो जाने के लिए खड़ा हुआ तो इरहा भी उसके साथ ही खड़ी हुई। अली ने अपने दोनों हाथ इरहा के गालों पे रखे और जी मैं अपनी जान के पास जल्दी ही आ जाऊंगा। और कहाँ जाना है? अली ने। बस मरते दम तक इरहा का ही है। वो मुस्कुराई। कुछ ज़्यादा ही रोमांटिक नहीं हो रहे आप? इरहा की बात पे दोनों हंसे। अली ने इरहा के माथे का बोसा लिया और वो चला गया। हाँ भई, अली रायान की बताई हुई जगह यानी रेस्टोरेंट पहुंच गया था, जहां रायान किसी टेबल की चेयर पे सर झुकाए बैठा था, जहां हैदर अली कमर पे हाथ मारता कहता हुआ बैठा। खैर तो है बेटा, क्यों बुलाया है? हैदर अली ने मजाकिया से अंदाज में सर झुकाए रायान से पूछा। और ये माज किधर है? आया नहीं अभी तक? अरे यार उसकी कॉल आई थी, कह रहा था किसी ज़रूरी काम में मसरूफ़ है, तभी नहीं आ सकता। रायान ने सादगी से वजह बताई। खैर तू बता, सब ठीक है? तू परेशान लग रहा है मुझे बहुत। अली ने रायान के चेहरे से परेशानी जांच ली थी। हैदर अली की बात सुन के रायान हल्का सा मुस्कुराया, आंखें बंद की और गहरा सांस लेके अली का हाथ पकड़ा। आंखें खोली और अली से कहा, तू मुझे मेरा साथ तो देगा ना? हाँ हाँ मेरी जान, क्यों नहीं, तू बस हुक्म कर।
اچھا تو سن، مجھے عشق ہو گیا ہے یار، اس کے بغیر رہا بھی نہیں جا رہا۔ علی زخموں سے چور لہجے میں ریحان نے کہا تو کہتے کہتے ریحان کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ مگر مجھے محبت اس سے ہوئی ہے جس کے ساتھ میں نے بہت غلط کیا ہے، مگر میرا خدا گواہ ہے حیدر علی، مجھے پچھتاوا ہے اپنے کیے پر، بہت اذیت میں ہے میرا دل۔ ریحان کے لفظوں میں تھرتھراہٹ تھی اور بمشکل الفاظ ادا کر رہا تھا۔ اس کی بات سن کے علی بھی بہت پریشان تھا، اتنا کہ گزرنے والا ہر شخص اندازہ لگا سکتا تھا کہ ریحان افندی کے آنسو سید حیدر علی شاہ کے دل پہ گر رہے تھے۔ دونوں کے درمیان کچھ دیر خاموشی رہی، پھر اچانک سے علی چیئر پر سے اٹھا۔ ریحان، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، تو بس ایڈریس دے مجھے، آدھے گھنٹے میں لڑکی کو تیرے قدموں میں لا کھڑا کروں گا۔ وہ کون ہوتی ہے تیرا دل دکھانے والی؟ تیری آنکھوں میں اس کی وجہ سے آنسو آئے، میں یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ علی نے بے حد غصے میں ریحان سے کہا تو ریحان بھی کھڑا ہوا اور علی کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر ایک تجسس سے کہا، علی، تجھ میں اور مجھ میں ذرا برابر فرق نہیں ہے، تو اپنے دوست کی غلطی کو مت دہرا۔ یار، میں نے بھی یہی کیا تھا اس کے ساتھ۔ ریحان نے سر جھکا کے شرمندگی سے کہا تو علی نے نہ سمجھی سے اس کی جانب دیکھا۔ مطلب یہ ہے کہ میں نے اغوا کیا تھا اسے۔ ریحان، تو پاگل ہے کیا؟ جب اغوا کیا تھا تو نکاح کیوں نہیں کیا؟ علی کو پھر سے شدید غصہ آیا تھا۔ اس نے ایک زوردار مکہ ٹیبل پہ دے مارا۔ شٹ یار! علی، مجھے اس سے اس وقت محبت نہیں تھی۔ ریحان نے علی کو سمجھانے کی کوشش کی۔ اچھا سن، کہاں رہتی ہے؟ شادی تو نہیں ہوئی نا اس کی؟ ہم رشتہ لے کے چلتے ہیں۔ تیرا تو ٹینشن کیوں لیتا ہے؟ میں ہوں نا۔ علی نے ریحان کے دونوں گالوں پہ ہاتھ رکھ کر اسے پیار سے سمجھایا۔ حیدر، اب بہت دیر ہو چکی ہے یار، شادی ہو چکی ہے اس کی۔ کیا؟ ریحان، تو اتنی دیر کیسے کر سکتا ہے؟ علی، میں کچھ نہیں چاہتا، اس سے بس مل کے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ وہ معاف کر دے گی، زندگی کا آدھا سکون مل جائے گا۔ اگر وہ معاف کر دے تو مجھے موت بھی قبول ہے۔ اچھا، کر لی فضول بات، مرنے کی بات آئندہ تیرے منہ سے نہ سنوں میں، علی نے غصے سے کہا۔ اچھا سن، علی نے ریحان کو مخاطب کیا، کہاں رہتی ہے؟ کون ہے وہ؟ ہمیں کہاں ملے گی؟ کس اپارٹمنٹ میں رہتی ہے؟ اپنے شوہر کے ساتھ؟ علی، تو بھی جانتا ہے اسے، یونیورسٹی میں پڑھتی تھی ہماری، جس کے ساتھ معاذ اور میں نے پرینک کیا تھا، ارہا نام ہے اس کا۔ ریحان نے گم سم اور نہ سمجھی میں علی کو ساری بات بتائی۔ کیا؟ ارہا کو اغوا کیا تھا تو نے؟ علی نے غصے سے ریحان کو جھنجھوڑ کے پوچھا۔ ہاں، مگر تجھے کیا ہوا علی؟ مجھے تیرا بیہیویئر کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ ریحان، تو ایسے کیسے کر سکتا ہے؟ تجھے پتہ ہے کون ہے وہ میری؟ علی نے چیخ کر کہا تو ریحان نے پریشان سا ہو کر علی کو دیکھا اور نفی میں سر ہلایا۔ بیوی ہے وہ میری، 1 ہفتہ پہلے ہی ہمارا نکاح ہوا ہے۔ ریحان، تو اتنا گر سکتا ہے، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اور دوسری طرف ریحان، جو مکمل ٹوٹا ہوا تھا، اسے علی اور ارہا کے نکاح کا شوق لگا تھا۔ علی، مجھے غلط مت سمجھ، میں نے بس جیلسی میں ارہا کو اغوا کیا۔ تو معاذ اور مجھ سے زیادہ اسے امپورٹنس دے رہا تھا اور مجھے یہ برداشت نہیں ہوا، لیکن میرا خدا جانتا ہے میں نے اس کے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا۔ میں نے تو صرف اسے اغوا کر کے تکلیف دینا چاہتا تھا، مگر اسے دکھ دیکھ کر خوش تو میں بھی نہیں رہا۔ مجھے ایک لمحہ سکون کا نصیب نہیں ہوا علی، مجھ سے تو اللہ نے میرا باپ بھی چھین لیا۔ علی، مجھے معاف کر دے، اگر مجھے پتا ہوتا تو ارہا سے محبت کرتا ہے، میں سوچتا بھی نہیں ایسا، بس مجھ سے غلطی ہو گئی علی، تجھے کھونا نہیں چاہتا میں، معاف کر دے تو مجھے۔ ریحان کے لفظوں میں تیزی تھی، وہ چاہتا تھا علی اس کے ایک ایک لفظ پہ ایمان لے آئے۔ علی تو خاموش کیوں ہے؟ کچھ نہیں کہے گا؟ معاف نہیں کرے گا مجھے؟ علی کے یوں مسلسل غور سے دیکھنے پر ریحان نے بے انتہا معصومیت سے پوچھا تو علی نے فوراً ہی ریحان کو خود سے گلے لگایا اور بہت دیر تک دونوں یوں ہی ایک دوسرے کے گلے لگے روتے رہے۔ جب کچھ دیر بعد الگ ہوئے تو علی نے ریحان کے آنسو صاف کیے تو ریحان نے پوچھا، حیدر، کیا معاف کر دیا تو نے مجھے؟ حیدر علی اس کی بات پر ہولے سے مسکرایا، اور کیوں نہ کرتا میں تجھے معاف، تیری آنکھیں تیرا ہر لفظ سچا ہونے کی گواہی دے رہی ہیں۔ ریحان افندی اس کی بات پہ مسکرایا، اور ارہا معاف کر دے گی مجھے؟ کر دے گی، بالکل کر دے گی، یہ علی کا وعدہ ہے تجھ سے۔ ریحان اس کی بات پر ہلکا سا مسکرایا اور علی کے گلے لگ گیا۔ جب دونوں الگ ہوئے تو علی نے کہا، اب چل میرے ساتھ، ہم ابھی چلتے ہیں ارہا کے پاس۔ دونوں ریسٹورنٹ سے باہر نکلے تو ریحان نے رک کے پوچھا، علی، تو نے انکل آنٹی کو بتا دیا اپنے اور ارہا کے نکاح کا؟ نہیں یار، ماما راضی نہیں تھی، مجھے ایسا لگتا تھا
तभी बस निकाह कर लिया, अब 2-3 दिन बाद बता दूंगा, इरहा को साथ ले जाऊंगा। अच्छा सही, रायहान ने जवाबन कहा। तूने हमें भी नहीं बताया, मगर क्यों? यार दरअसल तू और मास दोनों ही इरहा को पसंद नहीं करते थे, और वैसे भी मेरे निकाह के दौरान तू मुल्क से बाहर था, सोचा था निकाह कर लूँ, तुझे और मास दोनों को साथ ही बता दूंगा। सॉरी यार, अली ने कहा तो रायहान ने मुस्कुरा कर कहा, कोई बात नहीं मेरी जान। क्या कहता वो, इरहा का किसी और का हो जाना ही सबसे बड़ा गम था उसके लिए, मगर वो ऐसा शख्स था कि सैयद हैदर अली शाह के लिए अपनी मोहब्बत को भुलाने के लिए तैयार था। दोनों बातें करते करते रोड क्रॉस करने लगे, तभी अली को गजरे दिखे और वो फ़ौरन ही चल पड़ा। सामने से एक गाड़ी जिसे अली ने नहीं देखा, उसने अली को हिट किया तो रायहान भागता हुआ उसके पास आया। उसने चीख चीख कर हेल्प मांगी। अली का इतना ख़तरनाक एक्सीडेंट हुआ था कि उसके जिस्म से बहुत खून बह रहा था। अली को एमरजेंसी हॉस्पिटल लेके गए। रायहान ने अली के मामा बाबा को भी कॉल करके बुला लिया था। मास भी फ़ौरन ही वहाँ पहुँचा। रायहान ने अली के फ़ोन से इरहा को कॉल करके बुलाया। डॉक्टर्स ने दुआ करने को कहा था। हुमैरा शाह का रो रो के बुरा हाल था। शहबाज शाह उन्हें तसल्ली देते और खुदा से दुआ करने को कहते। अली के घर के तमाम अफराद वहाँ मौजूद थे। इरहा ने मिनाल को कॉल करके बुला लिया था। वो मिनाल के गले लगकर काफ़ी देर रोती रही और रायहान जो एक दीवार से टेक लगा के बिल्कुल खामोश खड़ा था। मास आया तो उसने बताया, डॉक्टर्स कह रहे हैं अली के दिमाग पे काफ़ी गहरी चोट आई है, बहुत सीरियस कंडीशन है हैदर की, आप सब दुआ कीजिए, दुआ में बहुत ताकत होती है। मास ने काफ़ी हौसले से अली के घर वालों को ये बातें बताईं और रायहान के पास गया जो बिल्कुल खामोश साकित सा खड़ा था। मास उसके गले लग कर रोया तो रायहान भी फूट फूट के रोने लगा। काफ़ी देर एक दूसरे से लगे रहने के बाद अलग हुए तो देखा कि डॉक्टर आए और कहा, पेशेंट की कंडीशन बहुत सीरियस है, आप सब अंदर आ जाएं। डॉक्टर्स की बात सुन के वहाँ खड़े हर शख्स के होश उड़ गए। इरहा जो मिनाल के साथ बैठी थी फ़ौरन से खड़ी हुई और रूम की तरफ भागी। हैदर अली के घर वाले भी गए। हुमैरा शाह अली के पास खड़ी हुई तो इरहा दूर हो गई। वो एक कोने में खड़ी सिसकती रही। मास, रायहान और अली के घर वाले सब अली के ही पास थे। मामा मामा मेरी बात गौर से सुने। अली ने डॉक्टर्स के लाख मना करने पर भी ज़बरदस्ती ऑक्सीजन मास्क उतार दी। मामा मैंने निकाह कर लिया है, मुझे माफ़ कर दीजिएगा कि मैंने आप सबसे छुपाया। अली की ऑक्सीजन मास्क ना होने की वजह से सांसें उखड़ रही थीं। अली की बात सुन के सब बहुत हैरान हुए थे। मामा मेरी बीवी का ख्याल रखिएगा, अगर मुझे कुछ हो गया तो आप इसे अली की निशानी समझ लीजिएगा। उसकी बातें सुनकर हुमैरा साहिबा बहुत रो रही थी। बोले ना मामा, ख्याल रखेंगी ना इरहा का? मेरी जान, तुम ठीक हो जाओगे, तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम खुद ख्याल रखना मेरी बहू का। हुमैरा साहिबा ने अली का हाथ पकड़ा, प्यार से कहा तो वो खुल के मुस्कुराया तो साहिल भाई आ गए। अली तुझे कुछ नहीं होगा, बकवास न कर, तेरे बच्चों को खिलाना है मुझे अभी। अली उन सब की बातों पर बमुश्किल मुस्कुरा रहा था। भाई, बाबा और मामा का ख्याल रखिएगा। शहबाज साहब ने अली का हाथ पकड़ा और माथे पर प्यार किया। मामा इरहा कहाँ है? अली ने पूछा तो इरहा फ़ौरन से लपक कर उसके पास आई और ऑक्सीजन मास्क लगाया। हुमैरा साहिबा आगे बढ़ी और इरहा को प्यार किया और अली को भी। अली ने मास्क उतारा तो इरहा ने लगाना चाहा। अली ने उसका हाथ पकड़ लिया। इरहा, उसने नाम लिया और एक गहरा सांस लिया। अली ने मास और रायहान को करीब बुलाया और इरहा की जानिब देख के कहा, इरहा मेरी ज़िंदगी, मैंने उम्र भर साथ निभाने का वादा किया था, ना निभा पाऊँ तो माफ़ कर देना। नहीं अली, आप ऐसा नहीं कर सकते मेरे साथ, मैं मर जाऊंगी आपके बगैर। इरहा फूट फूट कर रोने लगी। इरहा मत रो, मुझे तकलीफ़ हो रही है ऐसे देख के तुम्हें। इरहा के रोने की शिद्दत बढ़ गई थी। मगर मैं तुम्हें एक ऐसे शख्स के हवाले करके जा रहा हूँ जो वाकई तुमसे सच्ची मोहब्बत करता है, तुम्हें हमेशा खुश रखेगा। रायहान उसकी बात सुन के करीब आया और उसके कान में सरगोशी की। अली चुप हो जा, तुझे कुछ नहीं होगा, मैं कुछ नहीं होने दूंगा तुझे, तेरे बगैर नहीं रह सकते मैं और मास, खुदा के लिए मत कर ऐसी बातें। अली ने रायहान का हाथ थामा और इरहा का भी। अली के लिए सांसें लेना मुश्किल हो रहा था। इरहा, अगर मुझे कुछ हो जाए तो तुम वादा करो रायहान से निकाह करोगी। अली की बात सुन के सब शॉक्ड रह गए थे। अली आप कैसी बातें कर रहे हैं? आपको कुछ नहीं होगा, अगर आपको कुछ हुआ तो ज़िंदा मैं भी नहीं रहूँगी। बोल रायहान, तू करेगा ना निकाह? अली की बात सुनकर माज आगे बढ़ा। अली तो चुप हो जा, नहीं होगा तुझे कुछ, इस कंडीशन में भी तू मुझसे थप्पड़ ना खा,
تو مجھ سے تھپڑ کھانا چاہتا ہے؟ مجھے پتہ ہے تجھے تھپڑ کھاتے ہوئے شرم نہیں آئے گی، مگر مجھے مارتے ہوئے ضرور آئے گی بھابھی کے سامنے، اس لیے میں بعد میں سارے بدلے لے لوں گا، مگر پلیز چپ ہو جا اس وقت، یار ہمیں تکلیف ہو رہی ہے تیری ان باتوں سے۔ علی ماس کے غصے پر ہنسا اور کہا آئی لو یو یار۔ اس نے ماس اور ریحان کو دیکھ کے کہا۔ دونوں نے ساتھ ہی آئی لو یو ٹو کہا۔ علی نے ارہا کو دیکھا جو مسلسل اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ آئی لو یو سو مچ ارہا۔ ارہا نے فوراً ہی جواب دیا تو علی نے ریحان کو اشارے سے قریب کیا۔ ریحان اس پر جھکا۔ ریحان، تجھے کرنا ہوگا ارہا سے نکاح، اور یہ علی کی زندگی کے آخری الفاظ تھے۔ ریحان کچھ کہتا اس سے پہلے ہی علی نے ارہا اور ریحان دونوں کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ ساتھ ہی چھڑایا تھا۔ کسی کا سفر رک چکا تھا تو کسی نے زندگی کی نئی راہوں پر قدم رکھا تھا۔ کسی کی رک جاتی ہے تو کسی کی شروع، بس خدا نے یوں ہی ایک نظام رکھا تھا۔ علی کی سانسیں رکی تو معاذ اس کے قریب آیا۔ ایک گہرا خاموش شخص لگ رہا تھا وہ، جسے بہت غور سے معاذ دیکھ رہا تھا۔ کچھ دیر یوں ہی خاموش رہنے کے بعد معاذ نے بولا، علی تو مجھے چھوڑ کے نہیں جا سکتا یار، تو گیا نا ہماری دوستی رک جائے گی۔ وہ یہ کہتے کہتے ریحان کے گلے لگا اور زاروں کی طرح رونے لگا۔ ریحان بھی اس سے لگ کے بہت رویا اور ارہا اس کا تو رونا وہاں کھڑے کسی شخص سے نہیں دیکھا جا رہا تھا۔ منال اسے سنبھال رہی تھی مگر اس کے آنسو نہیں تھم رہے تھے۔ علی کے گھر والے، خاص طور پر حمیرہ صاحبہ، علی کو دیکھ کے رو رو کے نڈھال سی ہو رہی تھیں۔ وہاں موجود کسی شخص کا حال قابل دید نہ تھا۔ کچھ دن بعد عادتاً ریحان اپنے کمرے کی لائٹ آف کر کے اپنے بیڈ کے سرانے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ اے میرے رب، تو نے علی کو اپنے پاس کیوں بلا لیا؟ پہلے میرے بابا، پھر علی حیدر، تو ہمیشہ مجھے انہی لوگوں سے توڑتا ہے جو میرا سب کچھ ہوتے ہیں۔ وہ یوں ہی خود سے باتیں کر رہا تھا تو اس کے روم میں معاذ داخل ہوا۔ اس کے پاس آ کے بیٹھا تو ریحان اس کے گلے لگ کر کافی دیر تک روتا رہا۔ پھر معاذ نے اسے الگ کیا، ہاتھ پکڑا، اس کے آنسو صاف کیے۔ ریحان، صبر کرنا ہوگا ہمیں، اس نے کہہ کر اپنے آنسو بھی صاف کیے، اور وہ دونوں یوں ہی کافی دیر علی کو یاد کرتے روتے رہے۔ 5 مہینے گزرنے کے بعد ریحان نے حاتیہ صاحبہ کو بھیج کر ارہا افغان کا ہاتھ مانگا تھا، اور ارہا نے علی کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے ہاں کر دی تھی ریحان سے نکاح کے لیے۔ ارہا نے اپنی عدت علی کے گھر حمیرہ صاحبہ شہباز کے کہنے پر پوری کی تھی۔ اللہ نے حمیرہ صاحبہ کے غم کو کچھ کم کرنے کے لیے انہیں ساحل بھائی کی اولاد یعنی ایک پوتے سے نوازا تھا۔ ریحان نے اس عرصے میں ارہا کو اغوا سے لے کے اپنی اور علی کی آخری ملاقات تک کا سارا سفر معاذ اور زارا سے شیئر کیا تھا۔ ارہا اپنی باقی زندگی ایک زندہ لاش کی طرح گزارنا چاہتی تھی، بس ریحان سے شادی صرف علی کی خواہش کو پورا کرنا تھا۔ کمرہ خوبصورت لال گلاب کے پھولوں سے سجا تھا اور کہیں کہیں موم بتیاں کمرے کی خوبصورتی میں اضافہ کر رہی تھیں۔ منال کے بہت اصرار پر ارہا نے میک اپ کے نام پر صرف ریڈ لپسٹک لگائی تھی۔ زویا نکاح کے بعد ارہا کو روم میں لائی، اسے بیڈ پہ بٹھایا اور اس کی ریڈ کلر کی بہت خوبصورت میکسی پھیلائی۔ وہ اس سادگی میں بھی حسین لگ رہی تھی۔ ارہا تھوڑی دیر بیٹھی اور پھر ڈریسنگ کی جانب بڑھی۔ ریحان کے نکاح ہو جانے کی سب ہی کو بہت خوشی تھی، مگر معاذ کی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ اسے یہ سوچ سوچ کر سکون تھا کہ ارہا کی شادی ایک اچھے شخص سے ہوئی ہے جو علی کی طرح خیال کرے گا۔ بس اب میں جاؤں؟ ریحان نے صوفے سے اٹھتے ہوئے کہا۔ او بھائی، کہاں جا رہا ہے؟ وہ بھی اتنی جلدی؟ معاذ فوراً ہی اس کا ہاتھ پکڑ کے واپس بٹھایا۔ ریحان کے گرد اس کے کلاس فیلوز معاذ اور زویا کا منگیتر اسفان بھی تھا۔ رک جا بھائی، کہاں جا رہا ہے؟ صبر میرا بچہ، صبر، معاذ نے شرارت سے کہا۔ تو چپ نہیں ہوگا تو معاذ، جانے دو یار، مجھے تم لوگوں کے منہ ہی نہیں لگنا، ریحان نے کہا تو سب ہنسے۔ ریحان اٹھنے لگا تو شاویز نے کہا، ہاں پتہ ہے اب کہاں لگے گا تو ہمارے منہ، جس کے منہ تجھے لگنا ہے وہ صاف ظاہر ہے میری جان۔ شاویز کی بات پر سب ہنسے، جبکہ معاذ اور شاویز نے زوردار تالی بھی ماری۔ ریحان نے انہیں گھورا اور کہا، ہو گیا، اب میں جا رہا ہوں، نیند آ رہی ہے مجھے۔ ریحان افندی نے وہاں سے نکلنے کا ایک اور بہانہ سوچا۔ کیا کہا؟ نیند؟ ہمیں تو تیری عجلت سے لگتا ہے کہ نہ تو سوئے گا اور نہ بھابھی کو سونے دے گا۔ یہ معاذ تھا جس کی بات پر سب کے کہے بلند تھے۔ تبھی ریحان زبردستی وہاں سے اٹھا اور فرار حاصل کی۔
रायहान ने गोल्डन कलर की शेरवानी पहन रखी थी। इतना हसीन लग रहा था कि हादिया साहिबा ने बारहा उसकी नज़र उतारी थी। रायहान रूम में आया तो देखा कि इरहा सोफे पर सो रही है, चेंज करके। रायहान आहिस्ता से चलता उसके पास आ खड़ा हुआ। उसे देखने पर लगता था जैसे वो बहुत रोई है। रोने की वजह से आंखें और नाक लाल थीं और बाल सही बंधे ना होने की वजह से बालों की कुछ लटें उसके चेहरे पर गिरी थीं, जो उसके चेहरे को और खूबसूरत बना रही थीं। रायहान उसे काफ़ी देर यूं ही देखता रहा, फिर वॉशरूम का रुख किया। कुछ देर बाद वो वाइट कमीज शलवार में बाहर निकला। उसने ईशा की नमाज़ अदा करने के लिए जाए नमाज बिछाई, नमाज पढ़ी और दुआ में उसके अल्फाज कुछ इस तरह थे: अल्लाह, तेरा बहुत शुक्र है कि तूने मुझे मेरी मोहब्बत से नवाज दिया। बस अब इरहा की मोहब्बत से भी नवाज दे। तू जानता है मैं बहुत गुनाहगार हूँ, मगर तू ये भी जानता है कि मैं बहुत सी ठोकरों के बाद रायहान अब वो रायहान नहीं रहा। मैं चाहता हूँ इरहा भी मुझसे मोहब्बत करे जितनी मैं उससे करता हूँ। रायहान नमाज के बाद इरहा के पास खड़ा हुआ तो देखा उसका एक हाथ उसके पेट पर जबकि दूसरा हाथ सोफे से नीचे गिर रहा था। उसने नरमी से उसका हाथ पकड़ा और आहिस्तगी से उसके हाथ से फ्रेम में मौजूद हैदर अली की तस्वीर ली और उसका हाथ उसके दूसरे हाथ पर रख दिया और ख़ुद सोफे से टेक लगा के वहीं बैठ गया। कुछ देर वो यूं ही अली की तस्वीर देखकर उसे याद करता रहा, उससे बातें करता रहा और न जाने कब उसकी आंख लग गई। फजर की अजान पर मामूल के मुताबिक इरहा की आंख खुली। रायहान को अपने करीब बैठा देखा तो हड़बड़ा के खड़ी हुई। उसके उठने की जल्दी इतनी थी कि रायहान की आंख भी फ़ौरन खुली। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ मेरे करीब बैठने की? रायहान भी फ़ौरन खड़ा हुआ। नहीं इरहा, तुम मुझे गलत समझ रही हो। मैं तो बस प्लीज़ बस। इरहा ने हाथ के इशारे से उसे रोका और वज़ू के लिए आगे बढ़ गई। इरहा वज़ू करके आई तो रायहान ने किया, फिर दोनों ने नमाज अदा की। वो बेड पर आकर बैठा तो उसकी नज़र इरहा पे पड़ी जो बहुत रोकर दुआ मांग रही थी और उसका एक एक आंसू रायहान के दिल पे गिर रहा था। ऐ परवरदिगार आलम, मैं नहीं जानती तू क्या चाहता है, मगर मैं एक इंसान हूँ। ये कैसे बर्दाश्त करूँगी कि इस शख्स के साथ रहूँ जिसे मेरा दिल भेड़िए के नाम से जानता है, जिसे औरत की इज्जत करना नहीं आती। मैंने अली के कहने पे निकाह कर तो लिया, मगर मेरी दुआ है कि अब तू मुझे सब्र दे। वो दुआ मांग कर बैठी तो रायहान ने कहा, तुम बेड पे सो जाओ, मैं सो जाता हूँ सोफ़े पर। उसकी बात पर इरहा ने एक नज़र उस पर नफ़रत की डाली और लेटने लगी। मेरा जहाँ दिल चाहेगा वहाँ सोऊंगी मैं। ये कहकर लेटने लगी तो रायहान ने मोहब्बत से कहा, प्लीज़ इरहा। इरहा ने उसकी बात पर आंखों पे हाथ रखा और कहा, नींद आ रही है मुझे। जैसे समझाना चाहा कि अब बात नहीं करना चाहती मैं। अगले दिन सारा वक्त खामोश रहने के बाद वलीमे की तकरीब से थके हारे दोनों कमरे में दाखिल हुए थे। रायहान ने तो फिर भी वलीमे में दोस्तों की गैदरिंग में थोड़ा एंजॉय किया था, मगर इरहा आज भी खामोश और सदा की उदास सी ही थी। जैसे इरहा ने गोल्डन मैक्सी जिस पे ब्लैक काम हुआ था पहन रखी थी और रायहान ने ब्लैक पेंट कोट पहन रखा था। वो ब्लैक कलर में आला दर्जे का हैंडसम लग रहा था। उसके सफ़ेद रंग पर काला कुल्ला खूब जचता था। इरहा ने आते ही कपड़े चेंज किए और अपनी मखसूस जगह पे आके सो गई। रायहान चेंज करके अपनी चेयर पर आके बैठा और टेक लगा के सिगरेट जलाई। इरहा की नींद ख़राब ना हो इसलिए लाइट पहले ही ऑफ कर दी थी। रायहान ने चेयर से टेक लगाया तो उसकी सोचों के समुंदर में उसे सबसे पहली सोच हैदर अली की आई थी। अली के साथ गुजारे हुए यूनिवर्सिटी के खूबसूरत लम्हात याद आए थे। उसे अली की कही बात याद आई थी, मुझे तो सिर्फ मरने का इंतज़ार है, जन्नत में मुझे 70 हूरें मिलेंगी। वो मुस्कुराया था अली की बात याद करके और यूं ही न जाने कितनी ही तल्ख यादें याद करते करते रायहान की भी आंख लग गई थी। 2 महरमों को अजनबियों की तरह रहते हुए 1 हफ्ता हो गया था और इस अरसे में इरहा ने बहुत ज़रूरत पड़ने पर भी रायहान पर सिर्फ नफ़रत की नज़र डाली थी और वो रायहान अफंदी उसकी मोहब्बत को तरसता था। माज के मशवरे पर रायहान ने इरहा को काफ़ी स्पेस दिया था। बेड पर बैठा रायहान लैपटॉप और कुछ ज़रूरी फाइल्स लिए ऑफिस के काम में मशगूल था और सामने सोफ़े पर मौजूद इरहा किसी किताब में मसरूफ़ थी। तभी इरहा पानी पीने के लिए उठी और रायहान के करीब साइड टेबल पर जो ग्लास और जग था उससे पानी निकाला। पीने लगी तो अचानक उसे चक्कर आए तो रायहान फ़ौरन ही खड़ा हुआ और इरहा को पकड़ के अपने बाजू हाइल किए। इरहा उसकी मौजूदगी को महसूस करते ही खुद से
धक्का दे के अलग किया। पीछे हटो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे हाथ लगाने की? राहयान जो इस हमले के लिए तैयार नहीं था सिर्फ यही सोचता रहा कि आखिर उसने किया क्या है। इरहा, मैं बस इतना कह रहा हूँ कि तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, प्लीज़ बैठ जाओ। उसने हाथ के इशारे से बेड की तरफ इशारा किया तो इरहा ने कुछ सेकंड्स उसे घूरने के बाद उसकी बात मान ली। वो बैठी तो राहयान तकिया सही किया। इरहा ने टेक लगाई तो राहयान बगैर उसे टच किए उसे कंबल उड़ाया, एक मेडिसिन लेके आया और उसे दी। इरहा ने आंख मूंद ली और कुछ ही देर में वो सो गई। राहयान काफ़ी देर उसके करीब ही खड़ा उसे देखता रहा। वो काफ़ी परेशान था इरहा को अचानक चक्कर आने पर। आखिरकार उससे रहा नहीं गया तो उसने इरहा के माथे पर हाथ लगा के चेक किया तो उसे बहुत तेज़ बुखार था। इरहा का बुखार राहयान की परेशानी में और इजाफा कर रहा था। उसे कुछ समझ नहीं आया तो वो किचन से एक बाउल में पानी लाया और इरहा की पट्टियाँ रखना शुरू की। इरहा बुखार की वजह से मदहोश थी, उसे पट्टियाँ रखना महसूस नहीं हो रहा था। वो पूरी रात पट्टियाँ रखता रहा। उसे जब महसूस हुआ इरहा का बुखार कुछ कम हो गया है तो वो बेड से नीचे साइड टेबल से टेक लगा के सो गया। तबीयत ख़राब होने की वजह से फजर में ना इरहा की आंख खुली, ना रात भर जागने की वजह से राहयान की। इरहा ने सुबह आहिस्तगी से आंख खोली तो गैर इरादी तौर पर उसका हाथ सर पर गया तो उसे महसूस हुआ कि उसके सर में दर्द हो रहा है। वो उठकर बैठी तो उसे साइड टेबल पे बाउल दिखा और उसकी नज़र राहयान पर गई जिसके हाथ में पट्टी थी। वो समझ चुकी थी कि राहयान ने पट्टियाँ रखी हैं। उसे राहयान की मोहब्बत तो नज़र नहीं आई, अलबत्ता गुस्सा ज़रूर आया था। क्या थी वो उसे राहयान की मोहब्बत से पहले अपना माजी क्यों याद आता था? हालांकि राहयान अफंदी उसे कितने खलूस से चाहता था। मोहब्बत तो इरहा ने भी की थी हैदर अली शाह से। उसे मालूम होना चाहिए था किसी से मोहब्बत करना वो नशा है जो दुकानों पर नहीं दिल में पिया जाता है, और इस नशे की अजियत दिल वाला जानता है। इरहा ने बेड से खड़े होने की कोशिश की तो राहयान की आंख खुल गई। वो फ़ौरन ही खड़ा हुआ। सॉरी इरहा, तुम्हारी तबीयत ख़राब थी तो बस। इरहा जो उसके हाथ में मौजूद पट्टी देख रही थी गुस्से से उसके करीब आई। आइंदा तो मेरे करीब आए तो अच्छा नहीं होगा। आई हेट यू। उसने गुस्से से उंगली उठा के उसके सामने की और अपनी नफ़रत का इजहार किया और वॉशरूम की जानिब बढ़ी तो राहयान ने फ़ौरन ही उसका हाथ कलाई से पकड़कर ज़ोर से खींचा और उसे खुद के करीब किया। इरहा जो राहयान की इस हरकत पर दिलो जान से घबराई थी। मोहब्बत करता हूँ मैं तुमसे, समझती क्यों नहीं हो? इतनी मोहब्बत कि तुम्हारे बगैर रहने का सोच कर अजियत होती है मुझे। राहयान ने धीमे लहजे में इरहा के कान में सरगोशी की। खुदा के लिए माफ़ कर दो मुझे, बहुत अजियत में हूँ मैं। राहयान के लहजे में दर्द साफ जाहिर था और इरहा जो पूरे वजूद से कांप रही थी। उसने राहयान को धक्का दे के पीछे करने की कोशिश की भी तो राहयान ने बदले में उसे और करीब करके उसकी कोशिश को नाकाम किया। मैं जानता हूँ मैंने अच्छा नहीं किया तुम्हारे साथ। क्या तुम मुझे एक मौका नहीं दे सकती? यकीन करो मेरा, अपनी जान से बढ़ के हिफाजत करूँगा तुम्हारी। मेरा यकीन करो, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता इरहा, प्लीज़। उसने अचानक ही उसे छोड़कर उसके आगे हाथ जोड़े। वो सर झुकाए खड़ा था इस आस में कि शायद माफ़ी की कोई गुंजाइश हो। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ यार, मुझे माफ़ कर दो इरहा, मुझसे इतना दूर मत हो कि मैं मर जाऊँ। उसकी आंखों से 2 आंसू गिरे थे। नहीं कर सकती तुम पे यकीन, दिल नहीं मानता मेरा। उसने ये कह के अपनी आंख से आंसू साफ किया और चली गई। अजीब बात है, अब भी यकीन नहीं मुझ पे, तुम्हारे नाम पर खुद को उजाड़ बैठा हूँ। राहयान ने बगैर देखे कहा तो इरहा रुकी और कुछ सेकंड्स उसे मुड़ कर देखा और चली गई। जब वो नहा कर आई तो राहयान कमरे में नहीं था। वो ये देखकर काफ़ी सुकून में आई। उसके दिमाग में मुसलसल राहयान की बातें गर्दिश कर रही थीं। उसे राहयान की हरकत बहुत बदली बदली लगी थी। उसे राहयान से अब डर लग रहा था। उसने अपने जहन को झटका और तैयार होकर नीचे गई। इरहा ने ग्रीन कलर की फ़्रॉक पहन रखी थी। उसकी गोरी रंगत पर यह कलर बहुत खूबसूरत लगता था। वो सीढ़ियाँ उतरकर नीचे उतर ही रही थी कि उसकी नज़र सोफ़े पर बैठे मास पर गई जो फ़ोन इस्तेमाल करने में मसरूफ़ था। वो नीचे उतरी तो उसने सलाम किया। वालेकुम सलाम भाभी। मास ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। वो भी जवाबन मुस्कुरा दी और किचन में जाने लगी तो मास ने उसे पीछे से आवाज़ दे के रोका। भाभी, क्या आप 2 मिनट बैठ सकती हैं? मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। मुझसे? इरहा ने पूछा। जी, 2 मिनट मिल सकते हैं। इरहा ने हल्की सी मुस्कुराहट सजाए सर इस बात में हिलाया और वहीं एक सोफ़े पे बैठ गई। मास कुछ देर तो यूं ही खामोश रहा। उसकी हिम्मत नहीं हो पा रही थी। भाभी, दरअसल मुझे आपसे राहयान के मुतालिक बात करनी है। मास ने इंतहाई संजीदगी से कहा तो इरहा ने एक नज़र मास पे डाली, फिर नज़र झुका गई। कहिए भाई। इरहा ने कहा तो मास मुस्कुराया।
میری کوئی بہن نہیں ہے، اگر ہوتی بھی تو اتنے پیار سے بھائی نہیں کہتی جتنے پیار سے آپ نے کہا ہے۔ ارہا اس کی بات پہ ہلکا سا ہنسی۔ بھائی قربان آپ پہ بھابھی، ایک خوبصورت مسکراہٹ سجائے ماس نے کہا۔ اب بھائی کہاں ہے تو بھائی کی ایک بات مان لیں گی؟ دوسری جانب بہت مان سے کہا گیا تھا۔ جی بالکل بھائی، ریحان کو اپنا لیں، ماس نے اچانک ہی کہا تو ارہا نے نظر اٹھا کے سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ جی بھابھی، میں ریحان کی طرف سے بہت پریشان ہوں۔ وہ مجھے نہیں بتاتا کچھ، مگر میں سب جانتا ہوں کہ ریحان آپ کی روٹنیس سے کافی ڈسٹرب ہے۔ وہ اندر ہی اندر گھل رہا ہے، وہ ختم ہو جائے گا بھابھی۔ آپ تو جانتی ہیں اسے 2 بہت بڑے صدمے ملے ہیں۔ وہ بہت اٹیچ تھا اپنے بابا سے، اور انکل کی ڈیتھ نے اسے توڑ کے رکھ دیا تھا۔ پھر علی، اس نے علی کہا تو ارہا نے ایک نظر اٹھا کے اسے دیکھا، پھر نظر ہٹا لی۔ بھابھی، وہ علی سے بہت محبت کرتا تھا، علی سب کچھ تھا ہمارے لیے۔ اس کا یوں اچانک چلے جانا جتنا تکلیف آپ کو دیتا ہے اتنی ہمیں بھی۔ مگر ریحان، وہ کہتے کہتے کچھ سیکنڈز کے لیے خاموش ہوا۔ مگر ریحان اب بہت کمزور ہو گیا ہے بھابھی، وہ آپ کی نفرت سہ نہیں پا رہا، خدا کے لیے اسے معاف کر دیں۔ اس کی غلطی کی سزا اتنی طویل مت کریں بھابھی، آپ کے بغیر مر جائے گا وہ۔ ماس نے بہت ہی بے بسی سے اپنے آخری الفاظ ادا کیے، اور ارہا جو خاموش نظریں گاڑے زمین کو دیکھ رہی تھی اس کی بات سنتی رہی تھی۔ میں یہ فراموش نہیں کر رہا کہ آپ نے دکھ نہیں سہا۔ آئی نو بھابھی، آپ نے بہت تکلیفیں سہی ہیں، مگر ہم پوری زندگی تو ماضی کو لے کے نہیں بیٹھ سکتے۔ آگے بڑھیں بھابھی، بھول جائیں سب۔ کہنا جتنا آسان ہوتا ہے کرنا اتنا ہی مشکل ماس بھائی، ارہا نے چہرے پر صدیوں کی سی اداسی سے کہا۔ لیکن کوشش تو کر سکتے ہیں نا بھابھی، بتائیں کریں گی نا کوشش؟ مانیں گی بھائی کی بات؟ ماس نے بھرپور امید سے پوچھا تو ارہا اس کی امید پر کچھ پورا اتری تھی۔ ارہا نے مسکرا کر جواب دیا، جی انشاءاللہ کروں گی کوشش۔ ماس کو اس کے جواب سے سکون ملا تھا۔ سامنے سے ریحان بھی آیا تو ماس کھڑا ہو گیا۔ تھینک یو بھابھی، ارہا جواباً مسکرائی اور کچن میں چلی گئی۔ کیا ہو رہا تھا بھائی یہاں؟ ریحان نے ماس سے پوچھا۔ کچھ نہیں دوست، اپنی بھابھی سے باتیں کر رہا تھا۔ اوہو اچھا جی، ریحان نے ہنستے ہوئے جواب دیا اور دونوں باہر چلے گئے۔ رات کا وقت تھا۔ ارہا سوچوں میں گم سم کھڑی تھی۔ اس کے دل و دماغ میں ماس کا کہا گیا ایک ایک لفظ گردش کر رہا تھا۔ میں کیسے ریحان کو معاف کر دوں؟ اس نے سوچا، جس نے مجھے اغوا کیا، جسے اپنی ماں بہن کے علاوہ کسی کی عزت کرنا نہیں آتی۔ اس نے اداسی سے سوچا، مگر وہ اب کافی بدل بھی تو گیا ہے، جیسے ارہا کے دل نے گواہی دی ہو۔ ارہا نے ایک گہرا لمبا سانس لیا اور شادی سے اب تک کی ہونے والی ریحان کی ہر بات اور تاثرات پہ نظر ڈالی تو اسے اس کی ہر ادا میں اپنے لیے محبت نظر آئی تھی۔ شاید ماس بھائی صحیح ہی کہتے ہیں، ریحان اب پہلے جیسا نہیں ہے، وہ واقعی بدل گیا ہے۔ اگر وہ پہلے جیسا ہوتا تو میرے قریب آنے کی کوشش کرتا۔ اب تو اس کا مجھ پہ پورا حق ہے، مگر اپنے حق میں سے اس نے مجھ سے کچھ نہیں مانگا۔ وہ سوچ رہی تھی، ارہا کا دل اس سے بے انتہا صاف کوئی کر رہا تھا، مگر ایک وہ تھی جو بار بار اپنے خیالات جھٹک رہی تھی۔ عشاء کی اذان ہوئی تو ارہا نماز پڑھنے کی غرض سے اپنے کمرے میں گئی۔ نماز ادا کر کے دعا میں اس نے اپنے لیے اطمینان مانگا اور لیٹ گئی۔ کچھ دیر بعد ہی نیند نے اسے اپنی آغوش میں لے لیا۔ ارہا کی آنکھ تب کھلی جب فجر کے بعد کا سلام پڑھا جا رہا تھا۔ وہ گھبرا کے اٹھی کہ اس کی فجر کی نماز نکل گئی۔ وہ بیٹھی تو اس نے اپنے خوبصورت بال جوڑے میں قید کیے۔ سامنے صوفے پہ بیٹھا ریحان سورہ رحمان کی تلاوت دھیمی آواز میں کر رہا تھا۔ وہ اکثر فجر کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کیا کرتا تھا۔ وہ خود کو ارہا سے بے نیاز ظاہر کر رہا تھا، مگر اسے معلوم تھا ارہا جاگ چکی ہے۔ آخر کو وہ ارہا کی نظروں کی تپش خود پر محسوس کر سکتا تھا۔ ارہا خود بخود صرف اسے ہی دیکھ رہی تھی، اسے ہی سن رہی تھی۔ خود کتنے سکون سے تلاوت کر رہے ہیں اور مجھے فجر کے لیے اٹھانا بھی گوارا نہیں کیا۔ اٹھایا تھا۔ ارہا اس کی آواز پر چونکی جو ایک آیت پہ ٹھہر کر اس کی جانب دیکھتے ہوئے اسے جواب دے رہا تھا۔ ارہا جو اس سوچ میں تھی کہ اس نے تو ہلکے سے بولا ہے، ریحان تک آواز کیسے گئی؟ کچھ دیر بعد ریحان پھر تلاوت میں مشغول تھا۔ سنیں، ارہا نے کہا تو ریحان اسے بغور دیکھا۔ اس کا جی نہیں چاہا تھا ارہا پر سے نظر ہٹانے کو جس نے اتنے پیار سے اسے مخاطب کیا تھا۔ مجھے بھی تلاوت سننی ہے، آپ آواز تیز کر کے پڑھ لیں۔ اس نے ریحان کو دیکھے بغیر بولا تھا اور ریحان جو صرف اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ریحان نے بلند آواز میں تلاوت کی،
रायहान की आवाज़ इरहा को अपनी तरफ खींच रही थी। तलावत मुकम्मल हुई तो इरहा नहाने गई। उसके दिल में सूरह रहमान का इत्मीनान था, उसे अल्लाह ने इत्मीनान दे दिया था। वो नहा कर आई तो उसे डार्क नेवी ब्लू कलर की कमीज शलवार पहन रखी थी। रायहान जो सोफ़े पर लेटा हुआ था उसने डार्क ब्राउन कमीज शलवार पहन रखी थी। उन दोनों के रंगों पर ये डार्क कलर खूब जचते थे। इरहा रायहान के पास जाके खड़ी हुई और बगौर उसे देखने लगी। बेध्यानी में इरहा के गीले बालों से टपकता पानी रायहान के चेहरे पर जा गिरा। उसकी आंख खुली तो इरहा चौंक कर पीछे हटी। रायहान मुस्कुराया। इरहा जाने के लिए मुड़ी तो पीछे से उसका किसी ने हाथ पकड़ा था। रुको। इरहा जो काफ़ी डर गई थी उसने ज़ोर से आंखें मूंदी और जी प्लीज़ यहाँ बैठो, रायहान ने मोहब्बत से चूर लहजे में कहा। प्लीज़ हाथ छोड़े मेरा, इरहा ने मुड़कर कहा तो रायहान ने अपनी आंखों से उसे अपने बराबर में बैठने को कहा। कुछ सेकंड्स बाद वो बैठ गई। उसके पास और कोई ऑप्शन भी नहीं था। अच्छा लगने लग गया हूँ क्या मैं? रायहान ने शरारत से कहा। रायहान ने इरहा की बहुत कोशिश के बाद भी हाथ नहीं छोड़ा था। नहीं तो मैंने ऐसा कब कहा? इरहा ने बमुश्किल अल्फाज अदा किए और उसकी गलतफहमी को दूर करने की कोशिश की। अच्छा तो फिर मोहब्बत हो गई है मुझसे? रायहान ने मुस्कुराहट सजाए सवाल किया। जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर नहीं है तो कर लो ना प्लीज़, तुम चाहोगी तो हो जाएगी। रायहान का लहजा अचानक इल्तिजाया हुआ था। हाथ छोड़े मेरा और जाने दे मुझे, इरहा ने नज़रें चुराते हुए कहा। रायहान ने हाथ छोड़ दिया। इरहा जाने लगी तो पीछे से उसे किसी आवाज़ ने रोका। क्या माफ़ी की कोई गुंजाइश निकल सकती है? कैसे? इरहा मुड़ी और पूछा। इस बार उसके चेहरे और लहजे में गुस्से के तासुरात नहीं थे। मैं ये कभी नहीं भूलूंगी कि आपकी वजह से मेरी मामा मुझे छोड़ के चली गई। मेरी वजह से? रायहान खड़ा हुआ। उसके लहजे में वाज़िया तौर पर हैरानगी थी। जी हाँ, आपकी वजह से जो तकलीफ़ आपने मुझे दी थी, मेरी मामा ये सदमा नहीं सह सकी और मुझे छोड़ के चली गई। रायहान जैसे ये बात सुनकर अपनी ही नज़रों में और गिर गया, जैसे पैरों तले से ज़मीन निकली हो। आखिर वो इरहा के किस किस दुख का मुजरिम था। मैं जानता हूँ मैंने तुम्हें बहुत तकलीफ़ें दी हैं, लेकिन मुझे माफ़ कर दो, मैं खुद बहुत अजियत में हूँ, मेरी अजियत कम कर दो। उसने एक बार फिर इरहा से गिड़गिड़ा के माफ़ी मांगी थी। इरहा ने उसे देखा और अपने आंसू साफ़ किए और रायहान जिसकी आंखों में अभी भी आंसू थे, मेरा दिल नहीं करता माफ़ करने का, मुझे कह के मुड़ी तो रायहान ने कहा, माफ़ करने वालों को खुदा दोस्त रखता है और सब्र करने वालों को भी। इरहा ने फ़ौरन ही मुड़कर कहा, मैं सब्र कर लूँगी लेकिन माफ़ नहीं। अगर तुम्हारी मामा मेरी वजह से गई हैं तो एक्सीडेंट तो मेरे बाबा का भी हुआ था। जिस दिन तुम्हें अगवा किया था सज़ा उसी दिन मिल गई थी मुझे। मेरे बाबा भी मुझे छोड़ के चले गए इरहा। बस फ़र्क इतना है, तुम बेकसूर हो और मैं पूरी तरह से हारा हुआ मुजरिम। वो ये सब बताते हुए एक मासूम बच्चा लग रहा था जिसे हर देखने वाले को उस पर तरस आए, उस पर प्यार आए। मगर अफसोस, तुम मुझे अभी भी माफ़ करने पर राज़ी नहीं हो। मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ तुम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती। दो गिरते हुए आंसुओं के साथ चेहरे पर मुस्कुराहट आई। वो ये कहकर कमरे से चला गया था और इरहा जो अपने दोनों हाथों में अपना सर लिए सिर्फ रायहान की बात याद कर रही थी, उसे शिद्दत से उसकी तकलीफ़ का भी अंदाज़ा हुआ था। उसे ये नहीं पता था कि उसके बाबा की डेथ उसी दिन हो गई थी। उसे सज़ा उसी दिन मिल गई थी। कुछ देर बाद उसे मिनाल की कॉल आई। उसने मिनाल को बिल्कुल फील नहीं करवाया कि वो किस कंडीशन से गुजर रही है। रायहान पूरा दिन घर में नहीं आया था। इरहा की आंखों ने उसे तलाश किया था मगर वो नहीं था। इंतज़ार करते करते रात हो गई थी। इरहा ने हादिया साहिबा, हुज़ैफ़ा, ज़ोया उन सब को रायहान किसी ज़रूरी काम से गया है, रात देर से लौटेगा बताकर तसल्ली दे दी थी। वो खाना खाकर ऊपर आई। उसने बेपरवाह सी होकर सोने की कोशिश की मगर उसे नींद नहीं आई। शायद उसे रायहान की टेंशन ने जगा रखा था। वो ना माने मगर रायहान की सच्ची मोहब्बत और मुखलिसी के आगे उसकी नफ़रत हार रही थी। उसे रायहान की सोचों में कहीं न कहीं उसके बाबा का ख्याल भी आता था। वो बहुत शर्मिंदा थी अपने रवैये पर, क्योंकि वो जानती थी रायहान अपने बाबा से बहुत मोहब्बत करता है। इरहा करवटें बदल कर थक चुकी थी जब उसने स्टडी रूम से एक किताब लाकर रीड करने का सोचा, जो कि अमूमन उसकी आदत थी। वो अक्सर ऐसा किया करती थी।
وہ سیڑھیاں اتر کر نیچے گئی تو گھڑی پر نظر پڑتے ہی اسے ریحان کی ٹینشن پھر سے ستانے لگی۔ گھڑی 11:45 بجا رہی تھی۔ وہ اسٹڈی روم میں گئی، اس نے لائٹس آن کی تو سامنے چیئر سے ٹیک لگائے ایک ہاتھ میں سگریٹ جھلسائے وہ آنکھیں موندے بیٹھا تھا۔ نہ جانے وہ وہاں کب آیا تھا اور اب تک کتنی سگریٹ پی چکا تھا۔ وہ تیز تیز قدم بڑھاتی اس کے قریب جا پہنچی اور جھٹ سے سگریٹ اس کے ہاتھ سے چھینی، جیسے شاید لائٹ آن ہونے کے بعد بھی پتہ نہیں چل سکا تھا کہ روم میں کوئی آیا ہے۔ ارحا کی اس حرکت پر ریحان نے فوراً آنکھیں کھولیں اور ارحا سے نظریں چرا گیا، جو اسے بہت غصے سے دیکھ رہی تھی۔ کیا حرکت ہے یہ؟ اچھا بننا ہے تو پوری طرح نہیں بن سکتے؟ ارحا اسے فل موڈ میں ڈانٹ رہی تھی اور وہ اس کی اس ادا پر صدقے واری جاتے ہوئے اسے مسلسل مسکرا کے دیکھ رہا تھا۔ تم نا بہت ڈھیٹ وہ کچھ کہتے کہتے رکی جب اس کے ہاتھ سے سگریٹ بھی گری۔ اس نے سگریٹ غلط اینگل سے پکڑ کے رکھی تھی، اس کا ہاتھ سلگتی ہوئی سگریٹ سے ٹچ ہو گیا تھا۔ ریحان چونک کر کھڑا ہوا، جیسے اس کی خوبصورت مسکراہٹ میں بھی خلل پڑا ہو۔ ارحا کیا ہوا؟ اس نے غیر ارادی طور پر ارحا کا ہاتھ پکڑا جو ہلکا سا اس جگہ سے ریڈ ہو چکا تھا جہاں سگریٹ ٹچ ہوئی تھی۔ وہ ارحا کے لیے کتنا پریشان ہو چکا تھا، اس کا اندازہ ریحان کے چہرے سے بخوبی لگایا جا سکتا تھا، اور اس کے اس پریشان چہرے کو کوئی بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ آئندہ کبھی سگریٹ کو ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا، وعدہ کرتا ہوں، اس نے ارحا کی جانب بغور دیکھتے ہوئے کہا تو ارحا نے اس پر سے اپنی نظریں ہٹائیں۔ وہ یہ دیکھ چکا تھا کہ وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ وہ اس کے قریب ہوا، اپنا ایک ہاتھ اس کے گال پہ رکھا اور کان میں سرگوشی کی۔ ظالم لڑکی، کہتی کیوں نہیں ہو کہ محبت ہو گئی ہے؟ اس کے اتنے قریب آنے پر ہی ارحا کافی گھبرا گئی تھی۔ اسے لگا تھا جیسے آج اس کی نفرت ہار گئی ہے۔ وہ اس لمحے سے فرار چاہتی تھی۔ میں تم سے صرف محبت کے بدلے محبت چاہتا ہوں یار، اور کچھ نہیں، اس نے بہت سکون سے کہا تھا۔ ارحا نے اپنی مسکراہٹ روکی، آنکھیں بند کیں تو ریحان اس کے اور قریب ہوا۔ ارحا نے فوراً ہی اپنے دونوں ہاتھ ریحان کے سینے پر رکھے، اسے خود سے پیچھے کیا اور مسکراتی ہوئی فوراً اپنے کمرے کی طرف بھاگی، اور وہ اپنے بالوں میں نرمی سے ہاتھ پھیرتا اسے جاتا دیکھتا رہا۔ ارحا کمرے میں آئی تو اس نے منہ تک کمبل اوڑھ کر رکھا تھا۔ اس کے اس حرکت پر ریحان کی کھلکھلا کر ہنسی ارحا نے بھی سنی تھی۔ وہ بیڈ پہ آ کر بیٹھا تو کہنے لگا، مسز ریحان افندی، آئی نو آپ اٹھی ہوئی ہیں، میں آپ کو زیادہ تنگ نہیں کروں گا، بس بتانا یہ ہے کہ کل سارا نے ہماری دعوت کی ہے اور ہمیں جانا ہے۔ وہ یہ کہہ کر بیڈ پر اس کے ساتھ ہی لیٹ گیا تھا۔ وہ جانتا تھا اب اس کی جگہ صوفے پر نہیں۔ اگلے دن دفتر پر جانے کے لیے ارحا نے ڈیسنٹ سی آرنج کلر کی بہت خوبصورت فراک پہنی تھی۔ وہ ڈریسنگ پر کھڑے ہو کر جھمکے پہن رہی تھی کہ جب ریحان روم میں داخل ہوا۔ اندر داخل ہوتے ہی اس کی نظر ارحا پہ پڑی تو اس کے قدم وہیں رک گئے۔ کچھ سیکنڈز وہیں کھڑے وہ اس کی خوبصورتی کو جانچتا رہا، پھر آہستہ سے قدم بڑھاتا اس کے پاس آیا۔ اس کے چہرے کی مسکراہٹ ارحا کو خوف زدہ کر رہی تھی۔ وہ اس کے پاس آ کے کھڑا ہوا تھا اور ارحا نے جھمکے پہننے میں خود کو مصروف ظاہر کیا کہ جب ریحان اس کے دونوں کندھوں سے پکڑ کے اس کا چہرہ اپنی جانب کیا، وہ اچانک اس حملے کے لیے تیار نہیں تھی۔ وہ بغور اسے دیکھتا رہا، اپنی بہت گہری نظروں سے۔ ارحا، میں کیسا لگ رہا ہوں؟ وہ کافی دیر اس کی خوبصورتی کو دیکھتے رہنے کے بعد بھی اس کو اس کا بتانے کی بجائے اس سے اپنا پوچھ رہا تھا۔ اس کے معصوم ہونے کی بنا پر وہ اسے زیادہ کنفیوز کرتا تھا۔ ٹھیک لگ رہے ہیں، گھبراہٹ کی وجہ سے الفاظ رک رک کر ادا ہوئے تھے۔ اس کی معصومیت سے دیے گئے جواب پر وہ کھلکھلا کے ہنسا تھا۔ اس کے ہنسنے پر وہ اس کا مذاق سمجھ چکی تھی۔ اس نے خفگی سے اسے پیچھے کیا اور دوسرا جھمکا پہننے لگی۔ ریحان بھی اس کے پیچھے کھڑا اسے ہی دیکھتا رہا، پھر اچانک ڈریسنگ سے ٹشو اٹھا کر اس کے آگے کیا۔ لپسٹک لائٹ کرو۔ ارحا نے اسے ناسمجھی سے دیکھا۔ جی، مگر کیوں؟ کیونکہ میری جان، میں چاہتا ہوں کہ آپ کی خوبصورتی صرف میرے لیے ہو، بہت حسین لگ رہی ہو۔ نرمی سے اپنے دونوں ہاتھ اس کے گالوں پر رکھے پیار بھرے لہجے سے کہا گیا تھا، میں نہیں چاہتا مسز ریحان افندی کو نظر لگے، اس لیے کہہ رہا ہوں لپسٹک لائٹ کرو۔ جی نہیں، میں نے تو پہلے ہی میک اپ اتنا لائٹ کیا ہے، اب لپسٹک لائٹ نہیں کروں گی۔
इरहा ने गुस्से से कहा तो राहयान ने एक गहरा सांस लिया और कहा, करनी तो पड़ेगी क्योंकि मैं कह रहा हूँ। उसके लहजे से इरहा को वो पुराना वाला राहयान लगा था, अकड़ू और ज़िद्दी। ज़िद करना और अपनी बात मनवा के छोड़ना उसकी हमेशा से ही आदत थी। मैं करता हूँ। राहयान ने फ़ौरन टिशू इरहा के लब के करीब किया और फ़ौरन ही इरहा ने गुस्से से उसके हाथ से छीना। बदले में राहयान ने उसे घूरा और अपने दोनों हाथ उसके गालों पर रखते ज़रा सा करीब होकर कान में सरगोशी की। मेरी जान, तुम जानती हो ना मैं अपनी ज़िद का पक्का हूँ। अगर मैंने कहा है मैं लाइट करूँगा तो मतलब मैं ही करूँगा। उसकी इस हरकत से इरहा को उससे डर लगा था। राहयान पीछे हुआ और हाथ आगे किया तो इरहा ने खामोशी से उसके हाथ में टिश्यू थमा दिया। राहयान ने आहिस्तगी से उसकी लिपस्टिक लाइट की। उसके बाद इरहा ने शीशे में खड़े एक नज़र खुद को देखा और पैर पटकती गुस्से से कमरे से निकल गई और राहयान अपनी मुस्कुराहट दबाए उसे देखता रहा। फिर खुद भी तैयार होने लगा। वो नीचे उतर कर आया तो इरहा का भी उस पर से नज़र हटाना मुश्किल था। वो वाइट कमीज शलवार में बला का हसीन मर्द लग रहा था। वहाँ पहुंचकर भी इरहा ने राहयान से कोई बात नहीं की थी और आने के बाद भी वो चेंज करके फ़ौरन ही अपने बेड की जगह पे आके लेट गई थी। राहयान कमरे में दाखिल हुआ तो इरहा ने मुंह तक कंबल ओढ़ कर रखा था। वो उसके पास ही बैठ गया। इरहा, उसके पुकारने पर कोई जवाब नहीं दिया गया था। इरहा प्लीज़ बात सुन लो। दोबारा भी उसे कोई जवाब ना मिला तो उसने इरहा के चेहरे से कंबल हटाया तो जवाबन इरहा ने मुंह फेर लिया। सॉरी यार, राहयान ने बहुत उदासी से कहा। दरअसल मैं तुम्हारे मामले में बहुत पॉजेसिव हूँ। मैं नहीं चाहता तुम्हें कोई देखे और फिर जब तुम इतनी हसीन लग रही हो तो मैं खुद तुम्हें देखने से इज्तनाब करता हूँ कि कहीं मेरी ही नज़र तुम्हें न लग जाए। राहयान के बेपनाह मोहब्बत से कहने पर इरहा को अपना दिल संभालना मुश्किल हो रहा था। अच्छा सुनो तो सही, आइंदा नहीं डांटूंगा, वादा। राहयान ने मासूम शक्ल बनाकर कान पकड़े तो इरहा मुस्कुराई। वो उठ के बैठी तो राहयान ने कहा, तुम्हें पता है मैं कितना तड़पा हूँ तुम्हारे लिए। मुझे लगता था मुझे कभी मोहब्बत नहीं होगी, मगर मुझे तो इश्क हुआ है। शुक्र है खुदा का कि मिल गई तुम मुझे, वरना मर जाता मैं तो। राहयान कहता जा रहा था और इरहा सुनती जा रही थी। उसे अब राहयान की बातें सुनना अच्छा लगता था। माफ़ तो कर दिया ना तुमने मुझे। उसे बात करते करते जैसे अचानक याद आया था। उसके पूछने पर इरहा ने कोई जवाब नहीं दिया था। वो यूं ही नज़रें झुकाए बैठी थी। इरहा, बोलो ना यार, उसने पूछा। जी हाँ, माफ़ कर दिया मैंने आपको। मैं खुश हूँ आपके साथ, वो ये कहकर जैसे दिल से मुस्कुराई थी। जवाबन राहयान ने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहा। उसने साइड टेबल से एक बॉक्स निकाला, उसमें से खूबसूरत चमकती हुई डायमंड की रिंग निकाली और उसे पहनाई। मेरे इश्क की निशानी बहुत खूबसूरत है। इरहा ने बात मुकम्मल की और उसके सीने से जा लगी। राहयान के लिए ये सब अचानक काफ़ी हैरान कुन था। उसे यकीन नहीं आ रहा था ये इरहा है। वो मुस्कुराया और कुछ सेकंड्स बाद उसके गिर्द अपने बाजू फैलाए। ये एजाज़ है मेरे लिए। गैर इरादी तौर पर उसके मुंह से ये अल्फाज अदा हुए। उसने अपने एक हाथ से इरहा का चेहरा ऊपर किया और माथे पर बोसा दिया। वो शर्म से उसमें और सिमट के रह गई थी। आई रियली लव यू। राहयान ने उसके गिर्द अपने बाजुओं का घेरा और तंग कर दिया था। कुछ सेकंड्स बाद इरहा ने उसे खुद से अलग किया तो वो मुस्कुरा रही थी और राहयान जो मुसलसल उसे देखते में मसरूफ़ था। लव यू का जवाब कौन देगा? राहयान ने कहा। ज़रूरी है, इरहा ने शरारत से कहा तो राहयान ने उसे घूरा तो इरहा खुल के हंसी। ओके ओके, लव यू टू। अब ठीक है, अब तो तुम पर मेरा पूरा हक है, राहयान ने कहा तो इरहा ने नासमझी से उसे देखा। यार, आई लव यू, आई नो, उसने फ़ौरन जवाब दिया। तो बस ना, फिर अब क्या सोचना, राहयान ने कहा तो इरहा ने हंसते हुए नफ़ी में सर हिलाया, मगर राहयान ने उसकी एक ना सुनी। ख़त्म शुद। सो मेरे अजीज़ लिसनर्स, दिस वॉज द एंड ऑफ द नॉवल अनजानी मोहब्बत बाय मारिया हुसैन। होप दैट यू लाइक इट। अपना बहुत ख्याल रखिएगा नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़। And don't forget to subscribe to my channel because that's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.